Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizu nafsihi wa zinat arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waj'alni waziran min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Amin summa amin. Tafseer Surah Al Maidah, Ayat number 41. Ya ayyuhar rasulu la yahzunka allazina yusari'una fil kufri min allazina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum wa min allazina hadu samma'una lil qadib سَمَّعُونَ لِكَوْمٍ آخِرِينَ. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, تمہارے لئے رنج کا باعث نہ ہو وہ لوگ جو کفر کی راہ میں بڑی تیزگامی کر رہے ہیں, خواہ ان میں سے ہوں جو منہ سے کہتے ہیں ہم ایمان لائے ہیں مگر دل ان کے ایمان نہیں لائے, یا ان میں سے ہوں جو یہودی بن چکے ہیں جن کا حال یہ ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں, سَمَّعُونَ لِلْقَذَبْ سَمَّعُونَ لِقَوْمٍ آخِرِينَ. اللہ سبحانہ تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہود اور نصارہ جو بہت ہی انتہائی شدید منفی ذہن رکھنے والی قوم اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ہی زیادہ مخالفت کرنے والی قوم, ان کے خلاف وارن کیا جا رہا ہے کہ آپ ان کے حوالے سے رنج اور غم کا معاملہ نہ کریں, آپ اپنا کام کریں, اپنی توجہ اپنے کام کی طرف رکھیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ان کو اللہ کو ان کے ساتھ نمٹنے کے لیے معاملہ چھوڑ دیں. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس منفی ذہنیت والے اور مغضوب, جن کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں یہود کو مغضوب علیہم گروہ کی صف میں شامل کیا ہے, اس مغضوب گروہ کی کچھ صفات اور ان کی کچھ حرکتیں اور سرگرمیاں بتائیں. اور یہ یہود جن کو قرآن میں مغضوب گروہ کہا گیا ہے, یہ مغضوب گروہ کی جو پہلی ان کی حرکت اور ان کا پہلا رویہ بتایا گیا ہے, سماعون للکذب, وہ سماعون, سین میم عین سماعت سے ہے, سامع سننے والے کو کہتے ہیں سماعون. کیسے سننے والے؟ جھوٹ کو سنتے ہیں. اور کیسے سنتے ہیں؟ میم کی شد جو ہے وہ بتا رہی ہے بڑے اہتمام سے, ذوق و شوق سے, رغبت سے, پسند سے, کان لگا کے سنتے ہیں, غور و فکر سے سنتے ہیں, توجہ سے سنتے ہیں اور سننے کا لطف پاتے ہیں اور ان کو بڑا مزہ آتا ہے اور بڑی ہی پسند اور رغبت سے سنتے ہیں جھوٹ کو. گویا جھوٹ کی رغبت کے ساتھ, کثرت کے ساتھ, پسند کے ساتھ, اہتمام کے ساتھ اور بہت ہی شوق و شوق کے ساتھ مزے لے لے کر جھوٹوں کو سننا اور جھوٹی باتوں کو سننا, یہ یہود اور مغضوب قوم کا رویہ ہے. جھوٹ بذات خود اللہ سبحانہ تعالیٰ کے منع کردہ اعمال میں سے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وَجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ, جھوٹی بات سے بچو, یہ اللہ نے اجتناب کا حکم دیا ہے جھوٹ کے لئے. جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ میں ہی ہم آگے جائیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے
شراب کے لیے، جوئے کے لیے، تیروں پانسوں کے لیے، آستانوں کے لیے، بت پرستی کے لیے، غیب کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وجتنبوا کا حکم دیا ہے، اور پھر بتوں کی گندگی کے لیے وجتنبوا اور اجتناب کا حکم دیا ہے، ویسا ہی اجتناب کا حکم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جھوٹ سے دیا ہے۔ حدیث میں جھوٹ کو ام الخبائس، تمام خباستوں اور تمام خبیث عمل جو ہیں ان کی ماں، مدر آف خبائث کا نام جو ہے وہ جھوٹ کو دیا گیا، اور حدیث میں بھی تاکید موجود ہے۔ سچ کی تاکید اور جھوٹ سے بچنے کی حدیث کے الفاظ ہیں۔ آپ نے فرمایا سچ بولو، سچ بولو، کیونکہ سچ نیکی کی طرف لے جاتا ہے، نیکی جنت کی طرف لے جاتی ہے۔ آدمی سچ بولتا رہتا ہے یہاں تک کہ اس کا نام ہی سچوں کی صف میں شامل کر دیا جاتا ہے۔ پھر آپ نے منع کیا جھوٹ سے بچو، جھوٹ سے بچو چونکہ جھوٹ برائی کی طرف لے جاتی ہے۔ ابھی میں نے بتایا کہ جھوٹ کیا ہے، ام الخبائث سے بہت سے برائیوں کے دروازے کھول دیتی ہے۔ جھوٹ سے بچو کیونکہ جھوٹ برائی کی طرف لے جاتا ہے، برائی جہنم کی طرف لے جاتی ہے، اور آدمی جھوٹ بولتا رہتا ہے یہاں تک کہ اس کا نام ہی جھوٹوں کی صف میں شامل ہو جاتا ہے۔ یہ ام الخبائث، اس سے اجتناب کا حکم، یہ عمل کرنے والے جہنمیوں کی صف میں شامل ہونے والے، جھوٹوں کی صف میں شامل ہونے والے، اللہ کے ناپسندیدہ مغضوب لوگ ہیں۔ دہرا لیجئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص اپنی اصلاح کے مشاورت کے لیے آیا تھا۔ وہ شراب پیتا تھا، زنا کرتا تھا، چوری کرتا تھا، جھوٹ بولتا تھا۔ مشورہ طلب کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، مجھے بتائیں کہ میں سارے یکدم تو نہیں چھوڑ سکتا، میں ایک ایک کر کے چھوڑوں گا، مجھے بتائیں کہ میں سب سے پہلے کون سا عمل ترک کروں۔ ام الخبائث، جھوٹ کو ترک کرنے کا مشورہ دیا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور ہوا کیا تھا؟ چوری کرنے گیا، چوری سے ڈر کے رک اس لیے گیا کہ اگر پکڑا گیا تو جھوٹ بول کر فرار نہیں کر پاؤں گا، ہاتھ کاٹ دیے جائیں گے۔ شراب پینے گیا تو شراب کے حوالے سے یہ خوف زدہ ہو گیا، پوچھا گیا تو کیسے اعتراف کروں گا، جھوٹ بول نہیں سکتا، شراب سے ہاتھ رک گئے۔ زنا سے بھی روکنے کا ذریعہ اور متحرک جذبہ سچ ہی پر جمنے کا رویہ بنا، اور کچھ دنوں کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ کہتا ہوا حاضر ہوا کہ آپ کا نسخہ مجرب ہوا، میں اس ام الخبائث سے بچ کے تمام غلط رویوں سے بچ گیا۔ یہی ہے جھوٹ، کیونکہ جھوٹ ایک اکیلا نہیں ہوا کرتا، جھوٹ پھر ایک لڑی ہے جو جاری ہوتی، ایک جھوٹ بولنے کے بعد پھر 10 جھوٹ اس جھوٹ کو سچا ثابت کرنے اور اس جھوٹ کی سچائی کے لیے بھولنے پڑتے ہیں۔ اور پھر دروغ گو حافظہ نباز، جھوٹے کا حافظہ بھی نہیں، وہ کہیں کچھ کہتا ہے کہیں کچھ کہتا ہے، اور یوں جھوٹا اپنا اعتماد اپنے گرد و پیش میں کھو دیتا ہے۔ اور یاد رکھیے گا، اعتماد اور اعتبار وہ چیز ہے، جب ایک دفعہ اٹھ جائے لوگوں کو، تو اس اعتماد کو بحال کرنے کے لیے پھر سچ کے لیے بھی جھوٹ بولنے پڑتے ہیں، پھر سچ کے لیے بھی قسمیں کھانی پڑتی ہیں۔ تو لہٰذا ایک شخص کو اپنا ایمان قائم رکھنے کے لیے اور نفاق سے بچنے کے لیے، کیونکہ مومن کے اندر جھوٹ کی عادت نہیں، اگر ایک کلمہ گو شخص جھوٹ بولتا ہے تو اس کے اندر، بخاری شریف کی حدیث کے حوالے سے، اس کے اندر نفاق کا رنگ ہے، کیونکہ بخاری شریف کی حدیث میں آیت المنافق، منافق کی نشانیاں 4 ہیں۔ اذا حدث کذب، جب وہ بات کرتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، یہ پہلی نشانی۔ بخاری شریف کی حدیث میں بھی، سورہ بقرہ میں بھی، جہاں منافقون کی نشانی بتائی گئی، یہ پہلی نشانی، بے مکانو یکذبون، اس وجہ سے کہ وہ جھٹلاتے ہیں، وہ جھوٹ بولتے ہیں۔ قرآن میں بھی جھوٹ سب سے پہلی نشانی منافق کی، بخاری کی حدیث میں بھی منافق کی پہلی نشانی جھوٹ، ایمان نکل جاتا ہے، نفاق آ جاتا ہے جب کلمہ کو جھوٹ بولنے لگتا ہے۔ تو لہٰذا یہ جھوٹ بولنا،
یہ کس کی صفت ہے؟ کس کی عادت؟ سماؤن للقذب. یاد رکھیے گا جھوٹا کون ہوتا ہے. جھوٹا ہم تو بنیادی طور پر جھوٹا اس کو کہتے ہیں نا جو جھوٹ بولتا ہے, اور سچا اس کو کہتے ہیں جو سچ بولتا ہے. جھوٹا صرف جھوٹ بولنے والا نہیں, جھوٹا ہر وہ شخص جو جھوٹ بولتا ہے, جھوٹوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے اور اس میں کراہت محسوس نہیں کرتا, جھوٹوں کے ساتھ رہتا اٹھتا بیٹھتا ہے اور اس میں کراہت محسوس نہیں کرتا, جھوٹوں کے جھوٹ کو مزے لے لے کے سنتا ہے, جھوٹ کے خلاف اٹھ نہیں کھڑا ہوتا, جھوٹ کا معاون بنتا ہے, جھوٹ کا نگران بنتا ہے, جھوٹ کا سپورٹر بنتا ہے. یہ جھوٹا ہے ہر وہ شخص جو جھوٹے کی معاونت کرتا ہے, جھوٹ کی مخالفت نہیں کرتا, جھوٹوں کو سپورٹ کرتا ہے, جھوٹوں کو امبریلا اور شیلٹر پرووائڈ کرتا ہے. یہ بھی جھوٹا ہے. سچا وہ جو سچ بولتا ہے, سچوں کو محبوب رکھتا ہے, سچ کی حمایت اور معاونت کرتا ہے, سچوں کی معاونت کرتا ہے, جھوٹ اور جھوٹ کی مخالفت کرتا ہے, جھوٹ کے خلاف آواز اٹھاتا ہے. یہ سب سچا اور سچائی. تو لہٰذا جھوٹوں میں سے یہاں کون سی کیٹیگری بتائی جا رہی ہے؟ سماؤنا للکذب, بڑا کان لگا کر سنتے ہیں جھوٹ کو, غور سے سنتے ہیں, دھیان سے سنتے ہیں, بڑے اہتمام سے سنتے ہیں, بڑے شوق سے سنتے ہیں اور بہت ہی زیادہ بھی سنتے ہیں, ہر مزے لے لے کے سنتے ہیں. یہ ہے جھوٹوں کی ایک صفت, یہ ہے مغضوب لوگوں کی صفت. کون سی جھوٹ؟ کوئی بھی جھوٹی بات کو ایسے سننا, یہ مغضوب رویہ. جھوٹی کہانیاں, جھوٹے قصے, غیبتیں تہمتیں سننا, اور پھر جھوٹی داستانیں پڑھنا, افسانے, ناول, جو پورے کے پورے جھوٹ پر ہی تو مشتمل ہے. آج کی یہ سلسلہ وار افسانے, یہ قصے, یہ کہانیاں, یہ ناول, یہ خرافات, ایک تو لہو الحدیث ہے, ایک تو لہو الحدیث ہے اور دوسرے جھوٹ پر مشتمل ہے. تو لہٰذا یہ افسانے اور یہ قصے اور یہ ڈرامے, لمبے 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 سیریل ڈرامے دیکھنا جن کی ساری روداد جھوٹ پر مشتمل ہے, یہ فلموں کی کہانیاں, یہ داستانیں جن کا لب لباب جھوٹ پر مشتمل ہے, یہ سماؤنا للکذب. مزے لے لے کر جھوٹی داستانیں پڑھنا, مزے لے لے کر افسانے پڑھنا, آنکھیں کان دماغ ہوش حواس چپکا کے جھوٹے فلمی ڈرامے دیکھنا, سماؤنا للکذب. دوہرا ناپسندیدہ عمل ہے. یہ لہو الحدیث بھی ہے, وقت اور صلاحیتوں کا ضیاع بھی ہے, ایمان کا جنازہ اٹھانے والا عمل بھی ہے, حرام کو دیکھنا اور ناجائز چیزوں پر نگاہ ڈالنے کا رویہ بھی ہے, موسیقی کی خرافات بھی ہے, اور پھر سماؤنا للکذب بھی ہے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنی زندگی سے غیر اہم سے اہم کی طرف مائل کر دے. اللہ حرام ناپسندیدہ چیزوں کو ترک کر کے حلال اور رب پسند عمل رائج کرنے کی توفیق عطا فرما دے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس حوالے سے پہلی صفت ان کی یہ بتا دی کہ وہ جھوٹ بولتے ہیں, اور پھر دوسرے لوگوں کی خاطر یعنی اپنی قوم کی خاطر تمہاری سی آئی ڈی کرتے پھرتے ہیں, لوگوں کی خبر گیری کرتے پھرتے ہیں اور کان لگا کر لوگوں کی باتیں سنتے ہیں, جو کبھی تمہارے پاس نہیں آئے وہ سن گن لیتے پھرتے ہیں, اللہ کی کتاب کے الفاظ کو ان کی صحیح محل متعین ہونے کے باوجود اصلی معنی پھیر دیتے ہیں, اور لوگوں سے کہتے ہیں کہ اگر تمہیں حکم دیا جائے تو یہ اگر یہ حکم دیا جائے تو مانو اور نہیں تو نہ مانو. اللہ ہی نے جسے فتنے میں ڈالنے کا ارادہ کر لیا ہو اس کو اللہ کی گرفت سے بچانے کے لیے تم اس کا کچھ نہیں کر سکتے. یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں ہی کو اللہ نے پاک نہیں کرنا چاہا, ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے اور آخرت میں سخت سزا ہے. یہ جھوٹ سننے والے, حرام کھانے والے, لہٰذا اگر یہ تمہارے پاس اپنے مقدمات لے کر آئیں تو تمہیں اختیار دیا جاتا ہے, چاہے ان کا فیصلہ کرو اور
انکار کر دو، انکار کر دو تو یہ تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، اور فیصلہ کرو تو پھر ٹھیک ٹھیک انصاف کے ساتھ کرو۔ کیوں؟ ان اللہ یحب المقسطین، اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ اور یہ تمہیں کیسے حکم بناتے ہیں؟ جب ان کے پاس تورات موجود ہے جس میں اللہ کا حکم بھی لکھا ہے، اور پھر یہ اس سے منہ موڑ رہے ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ یہ لوگ ایمان ہی نہیں رکھتے۔ یہ جو آیات نازل ہوئیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ لائے عمل سکھانے کے لیے کہ آپ اگر چاہیں تو ان جھوٹ بولنے والے اور جھوٹی باتیں مزے لے لے کر سننے والے اور حرام کھانے والے یہودیوں کا، اگر آپ چاہیں ان کا فیصلے کریں، اور اگر آپ چاہیں تو ان کے فیصلے نہ کریں۔ یا آپ کے پاس فیصلے، اپنے معاملات کے، اپنی سزا کے فیصلے، اور اپنے لڑائی جھگڑوں کے فیصلوں کا معاملہ کروانے کے لیے اگر آپ کے پاس آتے ہیں تو آپ کے پاس اختیار ہے، آپ اس کا فیصلہ کریں یا نہ کریں۔ لیکن اگر آپ فیصلہ کریں گے تو آپ عدل سے کریں گے، کیونکہ اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ اصل میں یہ مدینہ کی ریاست کے حالات کے سنیریو کو جاننے کے بعد آپ کو بات سمجھ آئے گی۔ آپ کو پتہ ہے کہ جب ہجرت ہوئی تھی تو مدینہ کی بستی میں جو پہلے دو قبیلے مشرکین کے موجود تھے، وہ تو مسلمان ہو گئے تھے اور وہ انصار بن گئے تھے۔ اب جب آپ ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تو مسلمان نہ ہونے والے گروہ بنیادی طور پر وہ یہودی قبائل تھے، بنو کینکا، بنو نذیر، بنو قریظہ، اور اس کے علاوہ کچھ اور چھوٹے چھوٹے قبائل جو ہیں، یہ وہ یہودی لوگ تھے جن کے ساتھ مسلمانوں کا سابقہ پیش آیا، اور یہ لوگ اپنے آبائی دین پر قائم تھے، اور انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان قبول نہیں کیا تھا، اور یہ مدینہ کی مائنورٹی، اقلیت کا دین تھا۔ ان کے ساتھ مدینہ پہنچتے ہی میثاق مدینہ، چارٹر آف مدینہ یا میثاق مدینہ کا معاہدہ ان یہودیوں کے ساتھ کر دیا گیا تھا۔ معاشرے میں رہنے کے لیے اقلیتوں کو ان کا حق دینا اسلام کا طریقہ ہے۔ اقلیتوں کی ریلیجس ٹالرنس کا یا ان کی مذہبی ان کے ساتھ برداشت کا طریقہ، یہ بھی سنت کا طریقہ ہے۔ اقلیتی مذاہب کے ساتھ تشدد کرنا، زیادتی کرنا، حق تلفی کرنا، ظلم کرنا، ناانصافی کرنا، یہ اسلام کا طریقہ نہیں ہے۔ اقلیتی مذہبوں کے ساتھ ٹوٹل ریلیجس ٹالرنس، ان کے ساتھ عدل انصاف کا طریقہ رائج کرنا، یہ اسلامی نظام مسلمانوں کو اسلامی ریاست میں سنت مدینہ سے وضع کرتا ہے۔ ان احکامات کے مطابق جب آپ مدینہ میں آئے تو آپ نے یہود کے ساتھ میثاق مدینہ کا معاہدہ طے کیا۔ اس کی مختلف شکیں تھیں۔ اس کی کچھ شکیں یہ تھیں کہ مسلمان اور یہودی مدینہ میں مل جل کر رہیں گے، آپس میں لڑائی جھگڑا نہیں ہوگا، اگر باہر سے کوئی قوم یعنی مشرکین یا کوئی اور مدینہ پر حملہ آور ہوں گے تو مدینہ کی حفاظت بھی یہود مسلمانوں کے ساتھ مل کر کریں گے۔ Because all of them were the inhabitants of مدینہ نا، تو پھر مدینہ کی حفاظت، اگر باہر سے حملہ ہوگا تو مدینہ کے سارے ریزیڈنٹس جو ہیں وہ یہود اور مسلمان مل کر ان پر حملہ کریں گے، ان کے خلاف جنگ میں مسلمانوں کی مدد یہود کریں گے۔ پھر یہ بھی معاملہ طے کر لیا گیا کہ مدینہ کی اسلامی ریاست میں یہود کو اختیار ہوگا، ان کے پاس آپشن یا ان کے پاس اجازت ہوگی، اگر وہ چاہیں گے تو اپنے معاملات، اپنے جو کورٹ کچہری کے معاملات ہیں، جو تنازع جھگڑوں کے جو معاملات ہیں، اگر وہ چاہیں گے تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کروائیں گے، اور اگر چاہیں گے تو اپنے عالموں سے بھی کروانے کی اختیار رکھیں گے۔ یہ ریلیجس ٹالرنس ہے۔ یہود اگر چاہیں گے تو اپنے فیصلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لائیں گے، ورنہ اپنی الہامی کتابوں کے مطابق اپنے علماء اور اپنے پادریوں درویشوں سے کروانے کا اختیار رکھتے ہیں۔ یہ بھی فیصلہ کر دیا گیا کہ اگر یہود اپنے فیصلے اور اپنے مقدمات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لائیں گے تو آپ کی مرضی اور آپ کا اختیار ہے کہ آپ ان کا فیصلہ کریں یا فیصلہ کرنے سے انکار کر دیں۔ ان کو بھی اختیار تھا، آپ کو بھی اختیار تھا۔
لیکن پھر یہ بھی پابندی لگا دی گئی تھی کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ کریں گے تو ان کی الہامی آسمانی کتابوں کے مطابق کریں گے، اپنی شریعت کے احکامات اور حدود کے مطابق نہیں کریں گے. یعنی یہود اور نسائیوں کے مقدمات کا فیصلہ ان کی الہامی کتابوں کے حدود اور قوانین کے مطابق، اور مسلمانوں کا فیصلہ مسلمانوں کے قرآن کی قوانین اور حدود کے مطابق ہوگا. یہ مختلف نکات اور شکیں تھیں میثاق مدینہ کی. اس حوالے سے یہود کے پاس جب مقدمات ہوتے، یہ بڑے سیانے تھے اور بڑے ہوشیار تھے. جب کسی معاملے اور کسی مقدمے کا فیصلہ ان کی شریعت میں مشکل ہوتا اور یہ اس فیصلے اور اس قانون کو یا اس سزا کو رائج کرنے سے کچھ پریشان ہوتے، تو یہ اپنے یہود بھائی بندوں کو کہتے یہ مقدمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے جاؤ، اور ان انسٹرکشنز کے پاس ساتھ بھیجتے کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارے اس مقدمے کا فلاں اور فلاں فیصلہ کر دیا تو پھر ان کے فیصلے کو لے لینا، اور اگر یہ تمہارا من پسند فیصلہ نہ کیا تو پھر ان کے فیصلے کو چھوڑ دینا. گویا جہاں سے آسان من پسند سہل فیصلہ ملتا تھا اس طرف رجوع کرتے تھے. یہ وہ تھالی کے بینگنوں کی طرح نہ اپنی شریعت کو تھامتے تھے نہ کہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلوں کو مانتے. جہاں سے آسانی اور من پسند بات ملتی تھی اس طرف یہ لڑک جاتے تھے، تو اس پر تبصرہ کیا گیا. یہ تو حالات تھے جن کے تناظر میں یہ بات آئی، اور اس کے پیچھے ایک واقعہ رونما ہوا. ایک خاندان یہود کے ایک بہت کچھ معزز خاندانوں کے دو خاندانوں کے اور معزز کھاتے پیتے اوپر والے طبقے کے ایک مرد اور عورت شادی شدہ تھے، ان سے زنا کا ارتکاب ہوا، اور یہ مقدمہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لایا گیا. لانے کی کیفیت اور حالت روایات میں مختلف بتائی گئی ہے. ان کی اپنی آسمانی کتاب میں تورات میں زنا کی سزا رجم یا سنگسار ہی بتائی گئی ہے. باب استثناء میں سزا کے دونوں سنگسار کیے جائیں گے. یہ تورات میں یہی سزا تجویز کی گئی ہے، لیکن یہ کھاتے پیتے طبقے کے لوگ تھے، یہ ان کو یہ سزا دینا نہیں چاہتے تھے. آپ تک یہ مقدمہ کیسے پہنچا؟ حدیث میں دو روایات موجود ہیں. ایک روایت تو یہ ہے کہ چونکہ ان کے علماء کھاتے پیتے ان دو افراد کو اپنی تورات کے احکامات کے مطابق رجم کرنا نہیں چاہتے تھے، تو انہوں نے کہا کہ یہ مقدمہ ہماری کتاب کے بجائے تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ فیصلہ لے جاؤ، تاکہ شاید تمہیں رجم کے بجائے کوئی آسان فیصلہ مل جائے، ذرا نرم رائے مل جائے. اور ساتھ ہی یہ بھی تاکید کر دی کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے رجم سے کوئی آسان سزا تجویز کر دی تو ان کا فیصلہ لے لینا، اگر وہاں سے بھی رجم ہی کا فیصلہ ملا تو پھر ان کے فیصلے کو رد کر کے واپس ہماری طرف پلٹانا. لیکن اسی واقعے کے لیے ایک اور حدیث میں ایک اور طریقہ کہ کیسے آپ کے پاس آئے وہ بھی حوالہ موجود ہے، اور وہ داستان کچھ یوں ہے. قصہ یہی زنا اور رجم کا تھا. ایک طریقہ کہ آپ کے پاس مقدمہ کیسے پہنچا وہ پہلا طریقہ جو میں نے آپ کو بتا دیا، لیکن دوسری حدیث اس واقعے کو ذرا اور طریقے سے بیان کرتی ہے. اور وہ کچھ یوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی ایک گلی میں باہر نکلے تو آپ نے دیکھا کہ یہود کے لوگوں نے ایک مرد اور ایک عورت کو گدے پر بٹھا رکھا تھا، اور اس کا منہ سیاہ کر کے، ان کا منہ کالا کر کے ان کو جوتوں سے ضربیں بھی لگاتے جا رہے تھے اور ان کو شہر میں گھما بھی رہے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کے بارے میں پوچھا کہ یہ کس فعل کی سزا ہے تو انہوں نے روداد بتائی، اور یوں مقدمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا. بہر کیف جو بھی معاملہ تھا یہ مقدمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میثاق مدینہ کے نکات کی روح سے، کیونکہ آپ
وعدہ خلافی کرنا تو آپ کا طریقہ ہی نہیں تھا. ایفائے عہد کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ جو یہود سے معاہدہ ہو چکا ہے, اس میثاق مدینہ کے معاہدے کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ایک عالم کو پوچھا کہ تمہاری آسمانی کتاب میں اس کی سزا کیا ہے, اور اس پر اس عالم نے یہ بتایا کہ ہماری آسمانی کتاب میں سزا یہ ہے کہ ہم دونوں فیل کرنے والوں کو پہلے درے لگاتے ہیں, اور پھر کچھ روایت میں آتا ہے کہ اس نے کہا کہ ہم جوتے مارتے ہیں یا درے لگاتے ہیں, پھر ان کا منہ کالا کر کے ان کو گدھوں پہ سوار کر کے ساری بستی میں ان کو ذلت اور رسوائی کے لیے چکر لگواتے ہیں. اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کے ایک عالم جو اس وقت موجود تھے ابن سوریا, راوی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن سوریا کو, یہ یہودی عالم تھا, اور جب یہودی عالم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تورات کی اپنی من گھڑت سزا بتا رہے تھے تو یہ ابن سوریا خاموش تھا, یہ بھی یہودی عالم تھا, اور جب دوسرے عالم وہ سزا بتا رہے تھے جو ایکچولی یہود کی سزا نہیں تھی تو ابن سوریا خاموش تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن سوریا کو اپنے پاس بلایا اور اسے مخاطب ہو کر کہا کہ میں تمہیں اس خدا کی قسم دے کر پوچھتا ہوں جس نے تمہاری قوم کو فرعون سے نجات دی تھی, تمہیں شریعت عطا کی تھی, یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احسانات یاد کرائے, اور پھر اسی اللہ کی قسم دے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن سوریا کو کہا کہ کیا واقعی تورات میں زنا کی سزا یہی لکھی گئی ہے؟ اس پر ابن سوریا ہل گیا اور اس نے کہا کہ اگر آپ مجھے اتنی بھاری قسم نہ دیتے تو میں آپ کو کبھی سچ نہ بتاتا, اگر آپ مجھے اتنی بھاری قسم نہ دیتے تو میں آپ کو کبھی بھی نہ بتاتا. اللہ کے بندو, یہ مغدوب قوم کے لوگ بھی جب قسم دیے جاتے تھے اللہ کو حاضر ناظر کیے جاتے تھے تو ان کے بھی ایمان ہل جاتے, اور یہ بھی سچ بولنے پر مجبور ہو جاتے تھے. آج ہمارے معاشرے کے اندر کھلا کھلا قرآن اور اللہ کی قسمیں کھانے کے باوجود جھوٹی گواہیاں اور جھوٹی داستانیں جاری رہتی. اس نے کہا کہ اگر آپ مجھے اتنی بھاری قسم نہ دیتے تو میں آپ کو کبھی حق نہ بتاتا, اور پھر اس نے پوری حقیقت صحیح بتائی. اس نے کہا کہ واقعی ہماری الہامی کتاب میں, ہماری تورات میں بھی اس عمل کی سزا رجم ہی ہے, لیکن جب یہ عمل ہمارے معاشرے میں رائج ہو گیا اور ہم یہ اپنے اوپر والے طبقے کو سزا دینے سے رک جاتے اور نیچے والے طبقے پر یہ سزا جاری کر دیتے تو عوام کے اندر ناراضگی پیدا ہو گئی, یعنی سزا ہماری رجم ہی تھی لیکن جب ہمارا کھاتا پیتا طبقہ یہ کام کرتا تھا تو کھاتے پیتوں کو ہم چھوڑ دیتے تھے, لیکن جب نچلے طبقے میں لوگ یہ کرتے تھے تو ہم ان کو یہ سزا دے دیتے تھے. اس میں ہمارے معاشرے کے نچلے طبقے میں ناراضگی پیدا ہو گئی, اور یوں یہود کے علماء نے تورات کی اس سزا کو بدل کر یہ سزا تجویز کر دی. گویا اللہ کی بنائی ہوئی حد کو مغدوب قوم کے علماء نے بدل کر اپنی پسند کی سزا تجویز کر دیا. یاد رکھیے گا, یہ مغدوب قوموں کا طریقہ ہے. یہ وہ قومیں فباؤ بغضب من اللہ, جو اللہ کا غضب کما لاتی ہیں, یہ ان کا طریقہ ہے. فباؤ بغضب من اللہ, غضب کی مستحق ہو جاتی ہیں, جو ان کا طریقہ ہے کہ اللہ کے وسع کردہ حدود کو بدل کر کچھ اور سزائیں بنا لینا. اور اگر آج ہم دیکھیں تو غضب الہی کے آثار نظر آتے ہیں, کبھی سیلاب, کبھی طوفان, کبھی زلزلے. ایک سیلاب سے بھی بحال نہیں ہوتے تو دوسرا سیلاب, کبھی گندم کی تنگی, کبھی معاشی بحران, کبھی یہ دھماکے, کبھی بم دھماکے, کبھی خون کی ہولیاں, یہ سب اللہ کے غضب کی نشانیاں. کیا صرف اسی وجہ سے تو نہیں کہ اللہ کی حدود کو آج اس سرزمین پر پامال کیا جا رہا ہے؟ آج ہمارے قوانین
آج ہمارے اصول قرآن کے مطابق نہیں ہیں. آج اسلامک ریپبلک آف پاکستان کے قوانین وہی انڈین اور برٹش پینل کوڈ والے قوانین ہیں. قرآن کی حدود رائج نہیں ہے, نہ قصاص, نہ سرقہ, نہ رجم. یہ حدود رائج نہیں ہے آج ہمارے معاشرے میں, اور ان کو بدل کر کچھ کا کچھ بنا دیا گیا ہے, اور پھر حدود آرڈیننسز پاس کیے جاتے ہیں. بہرحال انہوں نے یہ سزا دی, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سنگسار یا رجم کرنے کی سزا انہی کے کتاب کے احکامات کے مطابق وضع فرما دی. تو لہٰذا یہ طریقہ کار مغدوب قوموں کا, اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ایک بھرپور تبصرہ. ہم نے تورات نازل کی جس میں ہدایت اور روشنی تھی. سارے نبی جو مسلم تھے اسی کے مطابق ان یہودی بن جانے والوں کے معاملات کا فیصلہ کرتے تھے, اور اسی طرح ربانی اور احبار بھی اسی کا ان کے فیصلوں کا دار و مدار رکھتے تھے, کیونکہ انہیں کتاب اللہ کی حفاظت کا ذمہ دار بنایا گیا تھا اور وہ اس پر گواہ بھی تھے. پس اے گروہ یہود, تم لوگوں سے نہ ڈرو, تم مجھ سے ڈرو, میری آیات کو ذرا ذرا سے معاوضے لے کر بیچنا چھوڑ دو. جو لوگ, ذرا غور سے پڑھیے گا, آیت پڑھیں, وَمَن لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. جو لوگ اللہ کے نازل کردہ قانون کے مطابق فیصلے نہیں کریں گے وہ کون ہے؟ اپنی آنکھوں سے پڑھ لیجئے, وہ کافر ہیں. جو قومیں, جو گروہ, جو افراد, جو معاشرے قرآن کے نازل کردہ احکامات کے مطابق فیصلے نہیں کرتے, اللہ نے پچھلے واقعے پر تبصرہ کرتے ہوئے فرمایا, وہ میری نظر میں کافر ہیں. اللہم لا تجعلنا منہم, اللہ ہمیں ان میں سے نہ بنائے. تورات میں ہم نے یہودیوں پر یہ حکم لکھ دیا تھا کہ جان کے بدلے جان, آنکھ کے بدلے آنکھ, ناک کے بدلے ناک, کان کے بدلے کان, دانت کے بدلے دانت, اور تمام زخموں کے لیے برابر کا بدلہ. پھر جو قصاص کا صدقہ کر دے تو وہ اس کے لیے کفارہ ہے. اور جو لوگ اللہ کے نازل کردہ قانون کے مطابق فیصلہ نہیں کریں گے, پڑھیں آنکھوں سے, فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, وہ ظالم ہیں. قصاص کا حکم اللہ نے صرف ہماری شریعت میں نہیں, یہود کی شریعت میں بھی لکھا تھا, اگر کوئی کسی کی آنکھ پھوڑے گا تو جب جہاں جیسے آنکھ پھوڑی گئی ہوگی ویسے ہی ظالم کو بدلے میں قصاص کے حوالے سے اس کی آنکھ پھوڑی جائے گی. جو کسی کا ناک کاٹے گا, جو کسی کا کان کاٹے گا, جو جیسا جیسا زخم لگائے گا, قصاص کے اس حکم کی روح سے شریعت نے اس ظالم کو مظلوم جیسا ہی ظلم اسی انداز میں لگایا جائے گا. یاد رکھیے گا, یہ قصاص میں انسان کی بقا, اس کی جان, مال, عزت, آبرو کی حفاظت کا بہت بڑا اثر. آج شوہروں کو غصہ چڑھتا ہے تو بیویوں کے ناک کاٹ ڈالتے ہیں. کوئی شخص اٹھتا ہے حسد اور جیلسی میں اٹھا کے کسی کے منہ پہ تیزاب ڈال دیتا ہے. کسی کا چولہا پھٹنے کی خبر آتی ہے اور کسی کو جلا کے راکھ کر دیا جاتا ہے. کسی پر مٹی کا تیل ڈال کے اس کو آگ لگا کے اس کو جلا کے راکھ کر دیا جاتا ہے. شریعت کے اندر ظالم کی سزا قصاص ہے. جو جس طرح ظلم کرے گا, وَلَكُمْ فِي الْقَصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ, یہی تو ہے. آج ہمارے معاشرے میں یہ چیزیں کیوں اتنی عام ہیں؟ کیونکہ قصاص کی حد اور طریقہ رائج نہیں. آج ایک تیزاب پھینکنے والے, آج ہمارے معاشرے میں کسی کے چہرے پر تیزاب پھینکا جاتا ہے, حکومت سرگرمی عمل ہوتی ہے, ان کو باہر علاج کروانے کے لیے, کوزمیٹالوجی کے لیے فنڈز دیے جاتے ہیں, لیکن اس تیزاب پھینکنے والے کو سزا نہیں دی جاتی. یہ تدارک کا طریقہ نہیں ہے. معاونت کرنا, اس کی خبر گیری کرنا, اس کی عادت کرنا, اس کی بیماری کو دور کرنا, یہ بھی لازم ہے, لیکن ظالموں کے ہاتھ اس قصاص کی سزا کے ساتھ تھامنا جب تک نہیں جائے گا, یہ طریقے رائج اور جاری رہیں گے. آج جس کے چہرے پر تیزاب پھینکا جاتا ہے اس کی معاونت کے لیے تو بہت سے لوگ اٹھتے ہیں,
ہاں اور تیزاب کی انڈسٹری اور تیزاب کی کھلی بیچنے اور تیزاب کی بوتلوں کو بند کرنے کا طریقہ اور آرڈرز بھی پاس کیے جاتے ہیں لیکن قصاص کی حد جب تک رائج نہیں ہوگی اب سارے کے سارے قوانین اور سارے کے سارے طریقے جائز کر لیں گے پھر بھی یہ طریقہ معاشرے میں جائز رہے گا یہ چلتا رہے گا کیونکہ اس کی پریسیڈنس آ چکی ہے اس کی داغ بیل پڑ چکی ہے اور یہ یاد رکھیے گا اس کی داغ بیل ڈالنے والا پہلا شخص اس پر سارے کرنے والوں کا گناہ بہرحال منتقل ضرور ہوگا لیکن خوف خدا کہاں تقویٰ کہاں یہ تقویٰ جہاں نہیں ہوا کرتا وہاں پہ یہ سخت سزائیں ہمیشہ انستداد کا ذریعہ ہے شریعت میں معاشرے کے اندر امن رکھنے کے دو طریقے ہیں مومنین کے دلوں میں تقویٰ اور کافرین کے لیے اور اللہ کے احکامات کا انکار کرنے والے کے لیے نکالم من اللہ عبرتناک سزائیں تقویٰ ہوگا جب قرآن تھاما جائے گا دلوں میں اور سخت سزائیں ہوں گی جب قرآن تھاما جائے گا نظام میں دلوں کو قرآن سے بدلنا ہے تقویٰ کے لیے اور نظام کو قرآن سے بدلنا ہے ان عبرتناک سزاؤں کے لیے یہ دونوں چیزیں آئیں گے یاد رکھیے گا صرف دل بدلے گئے تو حالات نہیں بدلیں گے حالات بدلیں گے جب دل بدلے گا اور نظام بدلے گا اپنی تبلیغ میں یہ چیز لازم کر لیجئے ہم نے دل بھی بدلنے ہیں اور ہم نے نظام بدلنے کے لیے بھی اٹھنا ہے اگر میں نے اور آپ نے صرف اور صرف دلوں کو بدلنے کی بات کی اور نظام کو بدلنے کی بات نہیں کی تو حالات نہیں بدلیں گے اللہ ہمیں جامعیت کے ساتھ اپنی تبلیغ کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ ہمیں صحیح سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق دین کو رائج کرنے والا بنا دے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف دل نہیں بدلے تھے آپ نے نظام کو بھی ادھیڑ کے رکھ دیا تھا نظام کا سانچہ اور خانکہ بھی قرآن کے مطابق بدلا کیا تھا میں ہمیشہ یہ بات دہراتی ہوں اور آپ کو دائی اور دائیہ کے حوالے سے جب زندگی کے شبہ میں نکلنا ہے تو یہ یاد رکھیے گا صرف دل بدلنے کی طرف توجہ نہیں دینی نظام کو بھی بدلنا ہے جب تک نظام نہیں بدلے گا تب تک ماحول میں تغیر اور امن نہیں آئے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر اس نظام کو بدلنے کے لیے کہا کہ جو اس قرآن کے احکامات کے مطابق فیصلہ نہیں کرے گا دوسری چیز اس کے ساتھ کون سا سرٹیفیکیٹ اس کو دیا گیا وَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ اچھا یہ تو یہود کے ساتھ دو دفعہ کہا پھر ہم نے ان پیغمبروں کے بعد مریم علیہ السلام کے بیٹے عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا تورات میں سے جو کچھ اس کے سامنے موجود تھا وہ اس کی تصدیق کرنے والا تھا ہم نے اس کو انجیل عطا کی جس میں رہنمائی اور روشنی تھی اور وہ بھی تورات میں سے جو کچھ اس کے پاس موجود تھا اس کی تصدیق کرنے والی تھی اور خدا ترس لوگوں کے لیے سراسر ہدایت اور نصیحت تھی یاد رکھیے گا آسمانی کتابیں ہدایت اور نصیحت کن لوگوں کے لیے بنا کرتی ہیں للمتقین تقویٰ ضروری ہے اس کتاب سے ہدایت کے لیے جب تک دلوں میں تقویٰ نہیں ہوگا ہدایت نہیں ملے گی اللہم اہدنا الصراط المستقیم اللہم الہمنا رشدًا وعائزنا من شرور انفسنا ہمارا حکم یہ تھا کہ اہل انجیل اس قانون کے مطابق فیصلہ کریں جو اللہ نے اس میں نازل کیا اور جو لوگ اللہ کے نازل کردہ قانون کے مطابق فیصلہ نہیں کریں گے وہ فاسق ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر وہ فرد وہ گھرانہ وہ معاشرہ یا وہ قوم جو اللہ کے نازل کردہ احکامات کے مطابق فیصلہ نہیں کرے گی اس کو آج کے ان رکوعات کے اندر تین ٹائٹل دیئے ہیں اولئک ہم سکل کر لیجئے کافرون فاولئک ہم الظالمون سکل کر لیجئے فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ فاسقون کو سکل کر لیجئے دیکھ لیجئے وہ افراد وہ گھرانے وہ معاشرے اور وہ قوموں کی قومیں جو اللہ کے نازل کردہ احکامات کے مطابق فیصلے نہیں کرتے اپنی زندگیوں میں وہ اللہ کے نزدیک کافر ہیں وہ ظالم ہیں وہ فاسق ہیں اللہم لا تجعلنا منہم اللہ ہمیں ان میں سے نہ بنا دے ذاتی زندگی میں فیصلہ قرآن کے مطابق کرنا ہے یہ بات میں نے پہلے بھی بہت دفعہ کی ہر انسان اپنی ذاتی انفرادی زندگی کے مختلف مراحل ہی نہیں ہر روز
ہر صبح ہر شام فیصلے کے دوراہے چوراہے پر کھڑا ہے. صبح سے شام تک ہمیں کتنے فیصلے کرنے ہوتے ہیں, مختلف فیصلوں کے سوال اور نوعیت. میں یہ پہنوں یا نہ پہنوں, یہ کھاؤں یا نہ کھاؤں, میں یہاں جاؤں کہ نہ جاؤں, میں یہ رسالہ پڑھوں کہ نہ پڑھوں, آج ہی قرآن نے فیصلہ کروا دیا. میں یہ ڈرامہ دیکھوں کہ نہ دیکھوں, فلم دیکھنے چھوڑوں کہ نہ چھوڑوں, شادی ایسے کروں کہ نہ کروں, نکاح یہاں کروں کہ نہ کروں, ایسی محفل میں شامل ہوں کہ نہ ہوں, کاروبار ایسے کروں کہ نہ کروں. ساری زندگی, ہر مرحلہ, ہر روز, ہر دن, صبح سے شام تک ہم چوراہوں کے فیصلے میں کھڑے ہیں. فیصلے کرنے ہی کرنے ہیں. کبھی کوئی دوراہا ہے, کبھی کوئی چوراہا ہے, کبھی دو آپشنز ہیں, کبھی چار آپشنز ہیں. وی ہیو ٹو پک آؤٹ اینڈ وی ہیو ٹو ڈیسائڈ کہ میں نے کیا کرنا ہے. کھانا پینا, بود و باش, پہننا اوڑھنا, خوشی غمی, شادی, ولادت, وفات, ہر مرحلے پر فیصلے ہیں. فیصلے کیسے کرنے ہیں؟ اگر یہ فیصلے قرآن اور حدیث کی روشنی میں نہیں ہوں گے, فاولائکا ہم الکافرون, فاولائکا ہم الظالمون, فاولائکا ہم الفاسقون. اللہ نے تو قرآن میں فرما دیا نا, فلا وربک لا یؤمنون. نہیں نہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی ذات کی قسم کھا کر کہہ دیا, یہ لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں. حتی یحکموک فیما شجر بینہم, یہاں تک اپنی ذاتی زندگی کے معاملات میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا فیصلہ کرنے والا نہ بنا دے, اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیے ہوئے فیصلوں کے مطابق فیصلہ نہ کریں. اور فیصلے کیسے کریں؟ ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا, اپنے دل میں فیصلے پر تنگی بھی نہ پائیں. وسلم تسلیما, اور سر تسلیم اچھی طرح سے خم جب تک نہیں کر دیں گے, قرآن اور حدیث کے احکامات کے مطابق اگر مسلمان فیصلہ نہیں کرتا اور اس کے دیے ہوئے فیصلے پر شرع صدر نہیں ہوتا اور ان کے کیے ہوئے فیصلوں کو اچھی طرح تسلیم نہیں کرتا, تو اللہ نے تو قرآن میں کہہ دیا فلا, نہیں نہیں, یہ لوگ ایمان ہی نہیں لاتے. ایمان نکل جاتا ہے اگر فیصلے ان کے پیمانوں کے مطابق نہیں ہے, یہ فرد کے لیے. اور اگر فیصلے معاشرتی سطح پر اور قومی سطح پر بھی فیصلے قرآن کے وضع کردہ احکامات کے مطابق نہیں ہوں گے, تو وہ قوم کی قوم اللہ کی نظر میں ظالم ہے, وہ پوری قوم اللہ کے نزدیک کافر ہے, وہ قوم اللہ کے نزدیک فاسق و سرکشوں کی قوم ہے, جو اپنی الہامی آسمانی کتاب کے مطابق قوم فیصلہ نہیں کرتی. اور یہ کن قوموں کے لیے اللہ نے کہہ دیا؟ یہ اب تک کا تبصرہ تو آیا تھا اہل تورات اور اہل انجیل کے لیے. تورات کے حامل اور انجیل کے حامل یہ وہ لوگ تھے, یہ وہ آسمانی کتابیں ہیں جو مکمل نہیں تھی, جو جامع نہیں تھی, جو کامل نہیں تھی, جو جامع نہیں تھی, جو تمام نہیں تھی. اور یہ وہ الہامی کتابیں ہیں جو تحریف کا شکار ہوئیں, کیونکہ اللہ نے ان کی حفاظت کا ذمہ بھی نہیں لیا تھا, لحافظون کا ذمہ نہیں لیا تھا. ان کتابوں کا جو تحریف کا شکار ہوئیں, جو الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی سے پہلے کی کتابیں ہیں, نہ جامع ہیں, نہ مکمل ہیں, نہ کامل ہیں, نہ محفوظ ہیں, ان کے حامل لوگ اگر ان کے مطابق فیصلہ نہیں کریں گے, تو وہ اللہ کے نزدیک وہ قوم مغضوب, ظالم, فاسق اور کافر قومیں. مجھے بتائیں, قرآن کی حامل قوم جو مکمل ہے, جو کامل ہے, جس کی تکمیل کر دی گئی ہے, جس کی حفاظت زیر زبر غنہ شد مد کی گئی ہے, اگر اس کی حامل قوم نے اس کے مطابق فیصلہ نہ کیا, تو اس کا حوالہ اللہ کے ہاں کیسا ہوگا؟ جس کو اللہ نے بڑی محبت سے خیرہ امتن کا تاج پہنایا, جس کو اللہ نے سورہ بقرہ دوسرے سپارے کے شروع میں بڑی محبت سے کہا, ذالک جعلناکم امتا وسطا لتکونوا شہداء علی الناس, جس کو ساری امت لوگوں پر گواہ بنایا تھا اور امت وسط بنایا تھا, خیر امتن کا تاج پہنایا تھا, اس امت نے اس جامع قرآن کو اگر نہ تھاما, تو اس کی جگہ اللہ کے ہاں کیسی ہوگی؟ اور پھر امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں سے وہ قوم جس کو اللہ نے پھر ایک خطہ بھی دے دیا, زمین کا زرخیز بہترین ٹکڑا بھی دے دیا,
geopolitically ideally located khitta bhi de diya. Us khush naseeb qaum ne us khitte mein agar uske qawaneen ko nafiz na kiya to mujhe bataye uske bare mein Allah ki raaye kya hogi. Allahumma hasibna hisaban yaseera. Allah is Quran ke nifaz se maujooda nizam ko badalna Allah hamari daawat ka hissa bana de. Allah hame mutaharrik kar de. Allah is nizam ko Quran ke nizam mein rangna Allah hamari daawat ka lazim juz aur hissa bana de. Ye sara tabsira karne ke baad phir Allah subhanahu wa taala Rasoolullah sallallahu alaihi wasallam aur ummat se mukhatib hai phir ae Muhammad yani yahood ko humne taurat di aur unhe kaha apni kitab se faisle karo injil ko unki kitab di aur unko kaha apni kitab se faisle karo aur agar unhone apni kitabon se faisle nahi kiye to wo kafir fasik aur zalim hai aap ae Muhammad sallallahu alaihi wasallam humne tumhari taraf kitab bheji hai jo haq lekar aayi hai aur kaisi hai Al Kitab hai, the only book of its type, the best book. The only book of its type, the best book, na aisi koi mehfooz hai, na koi aisi jame hai, na aisi koi mukammal hai, na aisi koi behtareen kitab hai. Tumhare paas to behtareen kitab aayi. Aur jo kuch usse aage maujood hai, wo pichli kitabon ki tasdeeq bhi karti hai, unki bhi muhafiz hone ke baan. Lihaza ab tum kya karo? Quran ke hamil logo, Al Kitab ke hamil logo, Quran ko padhne wale logo tum kya karo tum khuda ke nazil karda qanoon ke mutabik logon ke mamlaat ka faisla karo jo haq tumhare paas aaya hai usse muh mod kar unki khwahishat ki pairvi na karo Allah ye baat aaj is basti ke logon ko samjha de aur Allah hame zaati zindagi mein bhi is namune ko thamne kufr se zulm se aur fisq se bachne wala khush naseeb bana de humne se tumme humne tumme se har ek ke liye ek shariat aur ek raah amal muqarrar kiya hai agarche tumhara khuda chahta to tum sab ko ek ummat bhi bana sakta tha lekin usne iske liye jo kuch usne tumhe diya hai usme tumhari aazmaish kare lihaza tum kya karo fastabiqul khairat ilallahi marjiukum jamia fayunabbiukum bima kuntum fihi tahtalifun allah ne ye mukhtalif grohon ka tazkira karne ke baad رومت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی بہترین کتاب دیے جانے اور پھر اس کے ساتھ اپنا رویہ روا رکھنے کے حوالے سے تذکرہ کرنے کے بعد فرمایا ویسے میں نے ہر ایک قوم کو ایک شریعت بھی دی ہے اور ایک منہاج بھی دیا ہے یہ شریعت اور یہ منہاج کیا ہے آپ کو پتا ہے کہ تین ٹرمز دیکھیں دین شریعت اور منہاج دین کا مطلب کیا ہے زندگی گزارنے کا طریقہ موڈ آف لائف کوڈ آف ایتھکس اور دین کیا ہے ان الدین عند اللہ الاسلام دین اللہ کے نزدیک ہمیشہ ایک ہی رہا ہے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین خاتم المرسلین کا دین اسلامی رہا ان الدین عند اللہ الاسلام وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامَ دِينَ فَلَا يُقْبَلَ لَهُ تو اس دین کے علاوہ کوئی زندگی لے کر آئے گا وہ اسے قبول نہیں کیا جائے گا تو لہٰذا کیا کرو اُدْخِلُوا فِي السِّلْمِ كَافَّةً پورے کے پورے اس دین میں داخل ہو جاؤ یہ وہی ہے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام امام الناس نے کہا تھا اِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ اللہ نے تمہارے لئے یہی دین اسلام پسند کیا ہے تمہیں موت ہرگز اس حال میں نہ آئے کہ تم مسلم ہو یعنی اسلام کے علاوہ تم نہ مرنا فَلَا تُمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ انشور کر لو اس بات کو کہ تمہیں موت اسلام ہی کی حالت میں آئے اللہ کی فرما برداری اللہ کی اطاعت کی حالت میں آئے مرتے دم تک مسلم ہی رہنا دین ہمیشہ ایک ہی ہے لیکن یہ شریعتیں اور منہاج فرق رہا شریعت کا روٹ ورڈ ہے شین را عین شرع کہتے ہیں صاف راستے پر چلنا شرعی اصطلاح میں شریعت
اس راستے پر چلنے کو کہتے ہیں وہ راستہ جو دنیا سے جنت کی طرف لے جائے، اس صاف کھلے سوا سبیل صراط مستقیم پر چلنا جو دنیا سے جنت کی طرف لے جائے، یہ ہے شریعت. اور اس راستے پر چلنے کا طریقہ نہج، یہ منہاج ہے. شریعت وہ کھلا راستہ ہے اور اس راستے پر چلنے کا طریقہ منہاج ہے. انبیاء کا دین دین اسلام تھا، شریعتیں اور منہاج فرق تھا. لِکُلِّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْحَاجَ، ہر ایک کی شریعتیں اور منہاج فرق تھا لیکن دین ایک تھا. شریعتیں فرق کیسے تھیں اور منہاج جدا جدا کیوں تھا؟ میں نے اس دن جس دن آپ کو حابیل اور قابیل کا واقعہ بتایا تھا تو اس دن بھی میں نے آپ کو یہ حقیقت کچھ حد تک سمجھانے کی کوشش کی تھی. انسان ہر دور میں فرق ہوتا رہا ہے، اپنی ذہن، اپنی ذہنی ارتقاء، اپنی سائنٹیفک علمی ارتقاء، اپنے تمدن، اپنے ثقافت، اپنے علم میں انسان ترقی کرتا رہا ہے. اسی ذہنی، اسی سائنسی، اسی علمی، اسی معاشی معاشرتی ارتقاء اور ترقی کا تقاضا تھا کہ ہر دور کے احکامات ایک جیسے نہ ہوں. وہ انسان جو پرمیٹیو کیو مین تھا، غاروں میں رہنے والا، اس کی ذہنی حالت فرق تھی، اس کا دور فرق تھا، اس کے حالات فرق تھے، اس کے اسباب فرق تھے، اس کے ذہن کا لیول فرق تھا، اس کی کمپریہنشن فرق تھی، اس کا ایکسپوجر فرق تھا، اس کی سوسائٹی، اس کی معیشت، اس کی معاشرت فرق تھی، اس کے سارے کے سارے سچویشنز فرق تھے. آہستہ آہستہ انسان ترقی کرتا گیا، ارتقاء کے مراحل طے کرتا گیا، اس کا ذہن بڑھتا گیا، اس کی علم میں اضافہ ہوتا گیا، وہ ترقی کرتا کرتا سوشلی، اکنامیکلی، سائنٹیفکلی مختلف طریقوں سے فرق ہوتا گیا. اور صرف یہی نہیں، ایک ہی دور میں مختلف علاقوں کے لوگ مختلف ہیں. آپ دیکھیں کہ وہ جنگلوں میں رہنے والے، ایمازون کے جنگل میں رہنے والا، ظاہر ہے نیو یارک اور ڈیٹرائٹ میں رہنے والے جیسا تو نہیں ہوگا. اس کے وسائل اور ہیں، اس کے حالات اور ہیں. تو لہٰذا یہ معاملات فرق تھے. انسان کے حالات، ذہنی حالت سے، اس کے معاشی، معاشرتی، سوشل، ثقافتی حالات سے انسان کے حالات مختلف ادوار میں، مختلف علاقوں میں فرق رہے. تو لہٰذا مختلف ادوار میں، اس لیے دین تو ایک ہی تھا، عقیدے ایک تھے، ایمان ایک تھا، بنیادی حلال حرام ایک تھا، لیکن ان کو شریعت میں، احکامات میں فرق دیا گیا. کچھ نہ کچھ فرق رکھے گئے. جیسے میں نے اس نے آپ کو بتایا تھا، نکاح کے حوالے سے حرمت آج کے دور میں بالکل فرق ہے. حضرت آدم علیہ السلام کے دور میں بہن بھائی میں نکاح کو حرام نہیں کیا جا سکتا تھا، صرف ولادت کے فرق کو ملحوظ رکھا گیا تھا. ایک ولادت میں پیدا ہونے والوں کو نکاح منع کر دیا گیا تھا، مختلف ولادتوں کے ساتھ نکاح جائز کر دیا گیا تھا. اس دور کی ضرورت تھی، حالات کا تقاضا تھا. آج حالات کا تقاضا یہ نہیں. تو لہذا ادوار، انسان کے حالات کے حوالے سے شریعتیں مختلف رہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت تک انسان نے جو ترقی کرنی تھی وہ کر لی. اس کے بعد فائنل احکامات دے دیے گئے جو قیامت تک کے لیے حتمی ہوں گے. ہاں، انسان چاند پر پہنچا، مریخ پر پہنچا، بہت کچھ کی، لیکن ذہنی ارتقاء ایک حد تک پہنچ چکی تھی. اب کے احکامات فائنل ہو سکتے تھے، اس لیے سٹیمپ لگا دی گئی، اب نبی نہیں آئے گا. الیوم اکملت لکم دینکم ہو گیا. اس لیے پہلے شریعتیں فرق تھیں، اور ان شریعتوں پر عمل کرنے کا طریقہ بھی فرق تھا. مثلا نماز ہر نبی کے لیے فرض تھی، ہر نبی کی امت میں تھی، روزہ بھی تھا، نماز بھی تھا، حج بھی تھا، زکات بھی تھا. زکات کی شرح فرق تھی، زکات کی پرسنٹیج فرق تھی، نماز کے اوقات، نماز کے طریقے کچھ مختلف تھے. نماز تھی لیکن نماز کے طریقے فرق تھے، زکات کی شرح فرق تھی، روزوں کے انداز فرق تھے. قربانی، ہماری قربانی، ہم قربانی ذبح، جانور ذبح کرتے ہیں، خود کھاتے ہیں، کھلاتے بھی ہیں، ان کی قربانی غیب سے آگ آتی تھی، کھاتی تھی اور پتہ چل جاتا تھا قبول ہوئی کہ نہیں ہوئی. شریعتیں اور منہاج فرق تھے. پاکی کا طریقہ، ہم لباس کو دھوتے ہیں، صرف وہ حصہ دھوتے ہیں، ناپاک حصے کو دھوتے ہیں، سارا لباس صاف ہو جاتا ہے. ان کی شریعت،
نہ دھونا نہ سارا حصہ دھونا اس ناپاک حصے کو کاٹ کر پھینکنا ضروری تھا. شریعتیں فرق تھیں, منہاج فرق تھے, بعض اوقات حالات کی وجہ سے, بعض اوقات ان کے رویوں کی ضد اور ڈھٹائی کے رویوں کی وجہ سے کچھ قوموں کو ان کی شریعت کے احکامات سخت دے دیے گئے. آگے آئے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہود کے لیے کچھ ایسی چیزیں حلال چیزیں بھی حرام کر دی تھی ان کے اپنی ضد اور ڈھٹائی کی وجہ سے. سمجھ میں آیا؟ دین ہمیشہ اپنے عقائد, اپنے ایمان, اپنے عبادات اور اپنے تصورات سے ایک رہا ہے اور وہ اسلام ہی ہے. اس کے علاوہ دین ایکسیپٹیبل نہیں. لیکن اس دین کے اندر شریعتیں اور منہاج, راستہ اور اس راستے پر چلنے کا طریقہ, یہ مختلف ادوار میں انبیاء میں فرق رہا ہے. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اسلام اس کی شریعت اور اس کے منہاج کو فکس کر دیا قیامت تک کے لیے. اللہ ہمیں قرآن کے تفسیر کے طالب علموں کو ایسا شرح صدر دے اور ایسا تفکر اور تدبر میں وسعت عطا فرمائے کہ یہ مسائل اور یہ معاملات اور یہ تفاسیر جب بس اوقات کچھ مشکل بھی ہو جاتی ہیں تو اللہ ہم سب قرآن کے طالب علموں کے فہم اور فراست میں اتنا اضافہ فرما دے کہ آسانی سے یہ مشکل معاملات بھی سمجھ جانے لگیں. اللہ ہمارے حافظے میں بھی, اللہ ہماری لسانیت اور ہماری زبان میں بھی کچھ ایسی روانی عطا فرما دے کہ اگر کہیں کچھ زبان میں ہی مشکل الفاظ آ جاتے ہیں تو اللہ وکیبلری کے اضافے فرما کر ہمیں یہ مشکل الفاظ بھی سمجھا دے. اگرچہ تمہارا خدا چاہتا تو تمہیں سب کو ایک ہی امت بنا سکتا تھا, لیکن اس نے یہ اس لیے نہیں کیا کہ جو کچھ اس نے تم لوگوں کو دیا ہے اس میں تمہاری آزمائش کر لے. تو لہٰذا اب کیا کرو, تم سب کیا کرو, ایک دوسرے کے مسلکوں اور ایک دوسرے کے گروہوں اور ایک دوسرے کی شریعتوں اور منہاجوں میں آپس میں لڑائیاں جھگڑے فرقہ واریت کرنے لگو؟ ارے فرگیٹ اباؤٹ آل دیٹ, فاستبقوا الخیرات. یہ شریعتوں, یہ منہاجوں, یہ فرقوں, یہ مسلکوں, یہ گروہوں, یہ دھڑے بازیوں, ان سے اوپر اٹھ جاؤ. فاستبقوا الخیرات, بھلائیوں میں دوڑ لگا دو, دوڑو لپکو. اچھا آپ کہیں گے لوگ تو دوڑ رہے ہیں آج, دوڑ دوڑ کے تو تھک گیا آج کا معاشرہ, صبح سے شام تک دوڑ لگی ہوئی ہے. مرد بھی دوڑ رہے ہیں آج کے, عورتیں بھی دوڑ رہی ہیں, بچے بھی دوڑ رہے ہیں, ہر بچے بےچارے تو اپنے کندھوں پہ اتنے اتنے بڑے بستے اٹھا کے دوڑ رہے ہیں. دوڑ ہی تو لگی ہوئی ہے ہمارے معاشرے میں, سارا معاشرہ دوڑ رہا ہے اور باولوں کی طرح دوڑ رہا ہے. یا تخبت ہو شیطان من المس, ایسے لگتا ہے جیسے شیطان نے پاگل کیا. آپ سڑکوں پہ نکل جائیں, ایسے لگتا ہے کہ جیسے کوئی رہ ہی نہیں گیا اندر, اور پاگلوں کی طرح جمے غفیر ہے ٹریفک کا. دنیا بھاگ رہی ہے, بھاگ رہی ہے, دوڑ رہی ہے. دوڑ ہے کہ نہیں دنیا میں؟ بہت دوڑ ہے. گاڑیوں میں ایک دوسرے سے بہتر گاڑی لینے کی دوڑ, بڑی سے بڑی کوٹھی بنانے کی دوڑ, عمدہ سے عمدہ لباس پہننے کی دوڑ, بڑی سے بڑی محفل برپا کرنے کی دوڑ, ہے نا. الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, کب تک رہتی ہے دوڑ؟ دوڑتا دوڑتا انسان مر جاتا ہے. ابن آدم تیرا منہ تو قبر کی مٹی بھرے گی. اللہ نے کہا نہیں, یہ دوڑ نہ لگاؤ, یہ ریٹ ریس جو تمہاری دنیا میں لگی ہوئی ہے نا, کم آؤٹ آف دس ریٹ ریس. فاستبقوا الخیرات, بھلائیوں میں دوڑ لگاؤ, نیکیوں میں سب قتل جانے کی دوڑ لگاؤ. قرآن کا حکم بھی ہے, اور پھر کوئی حکم ایسا نہیں کہ صحابہ کرام نے عملی نمونہ نہ پیش کیا. آج نہیں تذکرہ کروں گی, لیکن صحابہ کرام کے درمیان فاستبقوا الخیرات کے اتنے اتنے خوبصورت ایمان افروز واقعات ہیں. ابھی میرا خیال ہے جو دو بہت ہی پسندیدہ صحابہ اکرام میں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب بھی ساتھی ہیں, ان میں جو فاستبقوا الخیرات کی روداد ہے نا, حضرت عمر اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس کا ذرا ذہنوں میں دہرا لیجئے. بہترین روداد ہے فاستبقوا الخیرات کی. اللہ ہمیں جنت کا ایسا حریص بنا دے, ایسا سوداگر بنا دے کہ سودے میں ایک دوسرے سے بڑھ بڑھ کے لپکنے والے جنت کے سوداگر بن جائیں. اللہ فاستبقوا الخیرات کی توفیق عطا فرما دے. اور کیوں لگاؤ اللہ کی طرف دوڑ؟ آخر کار تم سب کو پلٹ کر بھی تو اللہ ہی کی طرف جانا ہے. اس کی رضا کی دوڑ لگاؤ, اس کی قرب کی دوڑ لگاؤ, اس کی ناراضگی سے بچنے کی محنتیں مشقتیں کرو, کیونکہ تمہیں پلٹ کر اس کی طرف جانا ہے. اچھا جانا ہے پھر کیا ہوگا؟
پھر وہ تمہیں اصل حقیقت بتائے گا تم جہاں جہاں بھاگ کے آئے ہو وہ تمہیں بتائے گا کہ تم اختلافات کرتے رہے ہو پس اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم اللہ کے نازل کردہ قانون کے مطابق ان لوگوں کے معاملات کی پیروی کرو فیصلہ کرو اور ان کی خواہشات کی پیروی نہ کرو ہوشیار رہو کہ یہ لوگ تمہیں فتنے میں ڈال کر اس ہدایت سے ذرا برابر منحرف نہ کرنے پائیں جو خدا نے تمہاری طرف نازل کی ہے پھر اگر یہ اس سے منہ موڑ لیں کچھ ریاستیں منہ موڑ لیں کچھ قومیں منہ موڑ لیں کچھ معاشرے امریکہ کی پالیسیز کے اوپر شریعت کو نافذ کرنے سے منہ موڑ لیں تو جان لو اللہ نے ان کے بعض گناہوں کی پاداش میں ان کو مبتلائے مصیبت کرنے کا ارادہ ہی کر لیا ہے کیا آج اللہ کا یہ ارادہ ہمیں نظر نہیں آتا اللہ کی رحمت سے محرومی اللہ کی برکتوں سے اللہ کی برکتوں کا اٹھ جانا اور اللہ کی رحمتوں کا شامل حال نہ رہنا آج ہمیں اپنے ملک کے حالات میں نظر نہیں آتا اللہ فرما رہے ہیں پھر پڑھ لیجیے لوگوں کی آراء لوگوں کی ڈکٹیشنز لوگوں کی پالیسیز تمہیں اس بات سے منحرف نہ کر سکیں اس کتاب سے جو تمہاری طرف نازل کی گئی ہے اگر یہ لوگ اس قرآن کو اس چیز کو پکڑنے سے منہ موڑ لیں گے تو جان لو پھر اللہ نے ان کے بعض گناہوں کون سا ہے ان کا گناہ شریعت کو تھامنے اور شریعت کو نافذ کرنے سے انکار کا گناہ اللہ نے ان کے بعض گناہوں کی پاداش میں ان کو مبتلائے مصیبت رکھنے کا ارادہ ہی کر لیا ہے اور یہ حقیقت ہے کہ ان لوگوں میں سے اکثر فاسق ہیں اگر یہ خدا کے قانون سے منہ موڑتے ہیں تو کیا یہ جاہلیت کا فیصلہ چاہتے ہیں یاد رکھیے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے وضع کردہ احکامات اور قوانین اور حدود کے علاوہ جو بھی سسٹم ہے سسٹم آف لائف ہے سسٹم آف گورنمنٹ ہے سسٹم آف قانون ہے جو بھی قرآن و حدیث کے علاوہ وضع کردہ نظام ہے وہ جاہلیت کا طریقہ ہے حالانکہ جو لوگ اللہ پر یقین رکھتے ہیں ان کے نزدیک اللہ سے بہتر فیصلہ کرنے والا کوئی نہیں اے لوگو جو ایمان لائے ہو یہودیوں اور عیسائیوں کو اپنا کیا نہ بناؤ لا تتخذوا اليہود والنصارى اولیاء کیوں نہ بنائیں بازو ہم اولیاء و باز ارے وہ آپس میں ایک تھالی کے چٹے بٹے ہیں وہ ایک دوسرے کے دوست ہیں اور کیوں نہ بنائیں وَمَنْ يَتَوَ اللَّهُمْ مِنْكُمْ فَعِنَّهُ مِنْهُمْ جو ان کو دوست بنائے گا پھر اللہ کی نظر میں وہ انہی میں سے ہے ولایت کا حکم اور ولایت پر لا کا طریقہ بتایا جا رہے آج پھر سے سورہ آل عمران کے بعد سورہ المائدہ میں یہود اور عیسائیوں کے ساتھ ولایت پر لا تتخذو یہود اور عیسائیوں کے ساتھ ولایت نہ کرو انسانی تعلقات کی چار تعلقات کی قسموں کو دہرائیں معاملات مدارات مواسات یہ تین ابتدائی تعلقات تو مسلمان سب سے کر سکتے نہیں ہیں کرنے حسن اخلاق سے حسن سلوک سے میں بہت وضاحت سے یہ بات بتا چکی ہوں جو نیو کمرز ہیں وہ پچھلی کچھ یا تو سی ڈیز سن لیں یا پچھلے لیکچرز کی تفسیر سن لیں یا اپنی سہیلیوں سے اپنی ساتھ والے سپورٹر سے پوچھ لیجئے پہلے تین قسم کے ہیومن ریلیشن شپس معاملات مدارات اور مواسات مسلمان فرد قوم گروہ معاشرہ نان مسلم فاسقوں فاجروں مشرکوں سکھوں ہندوؤں یہودیوں عیسائیوں سب کے ساتھ کر سکتے نہیں کرنے ہیں یہ تین ریلیشن شپس مسلمان سبھی کے ساتھ کریں گے بین الاقوامی سطح پر کریں گے اور کریں گے کیسے حسن سلوک سے حسن اخلاق سے حسن معاملات سے ایفائی عہد سے سچائی سے صداقت سے خیانت سے بچ کر انصاف اور عدل کا پیمانہ رکھ کے کریں گے تاکہ اسلام کا ڈنکا بجے لوگ مسلمانوں کو دیکھ کر مسلمان ہونے کی طرف مائل ہوں لیکن مسلمان یہ تین تام تو کریں گے لیکن آخری ہیومن ریلیشن شپ موالات یہ مسلمانوں کے علاوہ اور کسی سے نہیں کریں گے سورہ توبہ میں جا کر کلمہ گو سے بھی نہیں کریں گے اگر اس کے اندر نفاق کا رنگ ہے ولایت کیا ہے جہاں دلی دوستی ہو جائے دلی محبت نہیں کریں گے پیمانے ولایت کے دیکھ لیجئے how do you define ولایت who is a ولی ولی وہ دوست ہے اور ولایت وہ رشتہ ہے جس میں محبت
دلی محبت ہو, محبت دل میں گہری رچ بس جائے, یہ نہیں ہوگا, نان مسلمز کے ساتھ نہیں ہوگا. ان کے ساتھ اپنے فرصت کے اوقات نہیں گزارے جائیں گے, ان کی فرصت کی اوقات کی انٹرٹینمنٹس کو اڈاپٹ نہیں کیا جائے گا, ان کو کاپی نہیں کیا جائے گا, ان کو فالو اور گلیمرائز نہیں کیا جائے گا, ان کو اپنے راز و نیاز نہیں بتائے جائیں گے اور ان سے مشورہ نہیں لیا جائے گا. نہ مشاورت, نہ بتانت, نہ اتباع اور نہ ہی دلی محبت, یہ معاملہ نہیں ہوگا, باقی سب کچھ کر لیجئے. تو اللہ نے فرمایا کہ اگر تم میں سے کوئی ان کو اپنا رفیق بناتا ہے تو اس کا شمار پھر انہی میں ہے, یقیناً اللہ ظالموں کو اپنی رہنمائی سے محروم کرتا ہے. گویا اگر ولایت کے اس پیمانے سے ایکسیڈ کیا تو کیا ہے, اللہ کے رحمت اور اللہ کی ہدایت کے محروم ہو جانے کا رویہ ہے. تم دیکھتے ہو کہ جن کے دلوں میں نفاق کی بیماری ہے وہ انہی میں دوڑ دھوپ کرتے پھرتے ہیں, کہتے ہیں ہمیں ڈر لگتا ہے ہم کسی مصیبت کے چکر میں نہ پھنس جائیں. آج بھی تو ایسا ہے, بحیثیت مسلم مملکت کے آج ہم یہودی قوموں اور مشرک قوموں اور آج ہم عیسائی قوموں کے ساتھ دوستی کی طرح کیوں ڈالتے ہیں, ان کے ساتھ ہم ان کو اپنے راز اور نیاز کیوں بتاتے ہیں, آج ہم ان غیر مسلم قوموں کی ولایت کا طریقہ کیوں اختیار کریں, کیونکہ ہمارا کیا خیال ہے ہم کسی مصیبت کے چکر میں نہ پڑ جائیں. امریکہ کی ناراضگی ہم مول نہیں لینا چاہتے, آئی ایم ایف کی ڈکٹیشنز ہم ان کو ناراض نہیں کرنا چاہتے, محض یہ منافقانہ طریقہ ہے جس ولایت سے اللہ نے کیٹیگوریکلی منع کر دیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں بغیر بعید نہیں, اللہ جب تمہیں فیصلہ کن فتح بخشے گا یا اپنی طرف سے کوئی اور بات ظاہر کرے گا تو یہ لوگ اپنے اس نفاق پر جسے یہ دلوں میں چھپائے ہیں نادم ہوں گے. اس وقت اہل ایمان کہیں گے کیا یہ وہی لوگ ہیں جو اللہ کے نام سے کڑی کڑی قسمیں کھا کر یقین دلاتے تھے کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں, ان کے سب اعمال ضائع ہو گئے اور آخر کار یہ ناکام اور نامراد ہو کر رہیں گے. اب ظاہر ہے اللہ نے ولایت پر تو لا کہہ دیا, یہود سے نصارہ سے منافقین سے تم ولایت نہیں کرو گے, لیکن محبت کرنا, ولی بنانا, کاپی کرنا, راز و نیاز شیئر کرنا اور پھر مشورہ کرنا تو انسان کی ضرورت ہے. آپ دیکھیں مشاورت کے بغیر, معاونت کے بغیر, دلی محبت کے بغیر, کسی پر اعتماد کر کے اس کو اپنے راز و نیاز اور بھید بتا کر اسے مشورہ لیے بغیر کیا زندگی چلتی ہے؟ تو ولایت تو ضروری ہے, ولایت تو ہمارا فطری تقاضا ہے, ان سے نہیں کریں گے تو پھر زندگی کیسے گزاریں گے؟ پھر ولایت کن سے ہے؟ ولایت کا پیمانہ بتایا جا رہا ہے کہ جو مومن ہوگا اس کی محبت اور اس کی ولایت کا پیمانہ کیا ہوگا. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, اگر تم میں سے کوئی اپنے دین سے پھرتا ہے تو پھر جائے, اللہ بہت سے لوگ ایسے پیدا کر دے گا جو اللہ کو محبوب ہوں گے اور اللہ ان کو محبوب ہوگا. پھر محبتوں کا پیمانہ کس کی طرف مرکوز کر دو؟ اللہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اپنی محبتوں کا اور ولایتوں کا پیمانہ مومنوں کے ساتھ منسوب کر دو. تمہیں ولی چاہیے, تمہارے لیے ولایت لازم ہے, ولایت فطری تقاضا ہے, ضرورت ہے تمہاری زندگی کی, تو ولی کس کو بنا لو؟ اللہ ولی الذین آمنوا, اللہ کو اپنا ولی بنا لو, وہ تمہارا ولی بن جائے گا. اللہ کیسے ولی بنتا ہے؟ سورہ بقرہ میں آتا ہے وَمَن يَكْفُر بِالطَّاغُوت وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَنْفِصَامَ لَهَا اللَّهُ وَلِيُّ الَّذِينَ آمَنُوا يُخْرِجُونَهُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ. جو تاغوت کا انکار کر کے اللہ کو تھام لے گا, اس نے ایسا کڑا تھام لیا جو ٹوٹے گا نہیں, اللہ پھر ان تھامنے والوں کا, تاغوت کا انکار کر کے اللہ پر ایمان لانے والے مومنوں کا اللہ ولی بن جاتا ہے, اور پھر اللہ جس کا ولی بنتا ہے اس کو اندھیروں میں سے نکال کے اجالوں اور روشنی کی طرف لے آتا ہے. اللہم اجعل فی قلبی نورا, اللہم انی اسالک حبکا وحب من یحبکا وعمل الذی یبلغنی قبکا. تو لہٰذا اللہ نے کہا کہ تم اللہ سے محبت کرو. اللہ کے پسندیدہ بندے پھر کون سے ہیں؟ اللہ کے صحیح پیمانوں پر چلنے والے کون سے ہیں؟ جو اللہ کو محبوب ہیں اور اللہ ان کو محبوب ہے. اللہ پھر کن سے محبت کرتا ہے؟ جو اس سے محبت کرتے ہیں. اللہ کن سے محبت کرتا ہے؟ جو اس سے محبت کرتے ہیں.
اور مومن اللہ سے کیسے محبت کرتا ہے؟ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَّدُّ حُبَّ لِلَّهِ، مومن اللہ کی محبت میں شدید ہے. جب مومن کا ایمان مضبوط ہوتا ہے، اللہ کی محبت میں شدید ہوتا ہے، تو پھر اللہ اس سے محبت کرتا ہے. پس ذرا حدیث تو دہرائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب میرا بندہ میری فرض عبادت کرتا ہے تو میں اس سے راضی ہوتا ہوں، اور جب میرا بندہ میری نفل عبادت کرتا ہے تو میں اس سے محبت کرتا ہوں. فرائض پر اللہ کی رضا ملتی ہے اور نوافل پر اللہ کی محبت ملتی ہے. ایسا ہی ہے نا، جب میرا بندہ میرے فرض عبادت کرتا ہے تو میں اس سے راضی ہوتا ہوں، اور جب میرا بندہ فرض سے بڑھ کر میری نفل عبادت کرتا ہے تو میں اس سے محبت کرتا ہوں، اور پھر جب میں اس سے محبت کرتا ہوں تو میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ صرف وہ تھامتا ہے جو میں چاہتا ہوں. میں اس کے پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ صرف ادھر جاتا ہے جہاں میں چاہتا ہوں. میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ صرف وہ دیکھتا ہے جو میں چاہتا ہوں. میں اس کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ صرف وہ سنتا ہے جو میں چاہتا ہوں. میں اس کی زبان بن جاتا ہوں جس سے وہ صرف وہ بولتا ہے جو میں چاہتا ہوں. اور پھر ہمیں یہ بھی حدیث سے پتا چلتا ہے کہ جب اللہ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو پھر اس کے ساتھ معاملہ کیا کرتا ہے. طویل حدیث ہے پر بہت ہی خوبصورت سا مفہوم ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ جب کسی بندے سے محبت کرتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جبریل امین کو اس محبت کی خبر دے کر اس سے محبت کرنے کا حکم دیتے ہیں، اور پھر جبریل امین تمام فرشتوں کو اور فرشتے تمام کائنات کو اس سے محبت کا حکم دے کر اللہ ساری مخلوق کے دل میں اس کی محبت ڈال دیتا ہے. جب کوئی اللہ سے محبت کرتا ہے تو اللہ اس سے محبت کرتا ہے، وہ اللہ کا محبوب بن جاتا ہے، اور پھر اللہ فرشتوں کے دل میں اس کی محبت، جبریل امین کے دل میں، پھر فرشتوں کے دل میں، اور پھر کائنات کی ساری مخلوق کے دل میں اس کی محبت ڈال دیتا ہے. اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک وعمل الذی یبلغنی حبک. اور پھر اللہ کی محبت کیسے ملتی ہے؟ سورہ آل عمران میں اللہ کی محبت کا طریقہ بتایا گیا ایک اور جگہ. بہت سے نسخے ہیں، ان اللہ یحب الصابرین، ان اللہ یحب المتقین، ان اللہ یحب المحسنین، انہو لا یحب المسرفین، ان اللہ لا یحب المتکبرین، لا یحب اللہ الجہر بالسوء. کن سے محبت کرتا ہے اور کن سے نہیں کرتا، اس نے قرآن میں خود اللہ نے بتا دیا. لیکن پھر سورہ آل عمران میں اس نے اپنی محبت کا طریقہ بتا دیا. قل ان کنتم تحبون اللہ، دیکھو تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو، ہم سب ہی کرتے ہیں نا. قل ان کنتم تحبون اللہ، پھر کیا کرو؟ فتبعونی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہہ دو کہ تم اگر اللہ کی محبت کا دعویٰ کرتے ہو تو تم پھر میری اتباع کرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع لازم ہے اپنی حب الہی کو ظاہر اور ثابت کرنے کی. حب الہی کا دعویٰ ہے تو پھر یہ کیسی اللہ سے محبت کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع نہیں؟ اگر اللہ سے محبت کا دعویٰ ہے تو اللہ کے محبوب کی اتباع کرو، ان کی سنتوں کو فالو کرو. جب تم اللہ کی محبت کو ثابت کرنے کے لیے اللہ کے حبیب کا اتباع کرو گے تو پھر پتہ کیا ہوگا؟ یحببکم اللہ، سنتوں کو مانو گے تو پھر وہ رب تم سے محبت کرنے لگے گا. اس کے حبیب جیسا بننے کی کوشش کرو گے، ویسے کھاؤ گے، ویسے پیو گے، ویسے پہنو گے، ویسے مسکراؤ گے، ویسے بولو گے، ویسے چلو گے، ویسے شادیاں، ویسے بیاہ، ویسے خوشیاں، ویسے غم کرو گے تو پھر اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا.
ایسے ملتی ہے اللہ کی محبت. سنت کا اتباع اللہ کی محبت کا حقدار بنا دیتا ہے. یحببکم اللہ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ, وہ تمہاری چھوٹی بوٹی برائیاں وہ خود ہی دور کر دے گا, تمہارے گناہوں کو وہ بخش دے گا. وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ, وہ تو بڑا بخشنے والا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پسندیدہ بندے پھر کیسے ہیں؟ جو اللہ سے محبت کرتے ہیں اور پھر اللہ ان سے محبت کرتا ہے. پھر جب وہ اللہ سے محبت کرنے لگتے ہیں تو پھر کیا کرتے ہیں؟ اللہ والوں سے محبت کرنے لگتے ہیں. ایمان کا پیمانہ کیا ہے؟ تم اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک تم اپنے مومن بھائی کے لیے وہی پسند نہ کرو جو تم اپنے لیے کرتے ہو. تم اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے, تم میں سے کسی کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب وہ خود پیٹ بھر کر سو جائے اور اس کا ہمسایہ بھوکا سو جائے. تو یہی ہے وہ ایمان کا اگلا پیمانہ. اللہ کے پسندیدہ بندے وہ ہیں جو اللہ سے محبت کرتے ہیں, اللہ ان سے محبت کرتا ہے. پھر اللہ کی محبت میں آ کے وہ کن سے محبت کرنے لگتے ہیں؟ وہ مومنوں پر نرمی کرنے لگتے ہیں. وہ جو اللہ کو مانتے ہیں, اللہ کی مانتے ہیں, اللہ سے محبت کرتے ہیں, مومن پھر ان سے نرمی کرنے لگتا ہے. اور پھر کیا کرتا ہے؟ کفار پر وہ سخت ہے. اللہ کی محبت یہ سب کچھ کرواتی ہے. جب اللہ کی محبت آتی ہے تو پھر اللہ اس سے محبت کرتا ہے. پھر وہ سارے لوگ جو اللہ سے محبت کرتے ہیں پھر مومن ان پر نرمی کرنے لگتا ہے. ان کے لیے وہ پسند کرتا ہے جو وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے. ان کو وہ کھلاتا ہے جو وہ خود کھاتا ہے. اور وہ جو اللہ کی دشمن ہے, وہ جو اللہ کا انکار کرتے ہیں, ان کے ساتھ وہ سختی کرتا ہے. یہ کون سا پیمانہ ہے؟ مومنوں کا پیمانہ اذلتن علی المومنین اعزتن علی الکافرین. کو ہلکا یارہ میں تو بریشم کی طرح نرم, جو ہلکا یارہ میں تو بریشم کی طرح نرم, جو رسم و حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن. یہ ہے وہ تصویر, یہ ہے وہ آئینہ جو قرآن دکھا رہا ہے. مومن وہ ہے جو اللہ کو محبت کرتا ہے, اللہ اس سے محبت کرتا ہے, پھر اللہ کی محبت میں وہ اتنا ڈوب جاتا ہے کہ جو جو اللہ سے محبت کرتا ہے وہ اس کے ساتھ نرمی کرتا ہے, اور جو جو اللہ کے ساتھ دشمنی کرتا ہے وہ اس کے ساتھ سختی کرتا ہے. یہ ہے اللہ کا محبوب بندہ. یہ وہی ہے نا جس سے جگر لالا میں ٹھنڈک ہو وہ شبنم, دریاؤں کے دل جس سے دہل جائیں وہ طوفان. یہ ہے وہ مومن, یہ ہے ایمان کا پیمانہ, اور یہ ہے اللہ کے محبوب بندوں کی صفت اور کیفیت. اور یہ ہمیشہ سے ایسی ہی رہی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں بھی ایسی, صحابہ اکرام, تابعین, تبع تابعین, اور آج تک اللہ کے محبوب بندوں کی صفت ایسی ہی ہے. کافروں پر سختی اور مومنوں پر نرمی. آج یہاں رویے فرق ہیں. آج مومنوں پر سختیاں ہیں اور کافروں کے ساتھ نرمیاں ہیں. حضرت ابو بکر صدیق اللہ کے پسندیدہ بندوں میں سے ایک. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوتی ہے, وصال کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلافت کے مقام پر فائز کیا جاتا ہے. حضرت ابو بکر فرماتے ہیں ایک لشکر تیار کیا گیا تھا آپ کی وفات سے پہلے مانعین زکات کو روکنے کے لیے, مانعین زکات کی سرکوبی کے لیے. آپ کے وفات کے بعد جب آپ خلافت کے منصب پر فائز ہوتے ہیں تو حضرت ابو بکر اس لشکر کی تیاری کا حکم دیتے ہیں. حضرت اسامہ بن زید کی قیادت میں یہ لشکر روانہ ہونا ہے. اب آپ کی وفات کے بعد بہت سے فتنے آئے تھے, بہت سے فساد, مرتدین کے فتنے, فتنہ فساد اور شکل میں مانعین زکات کا فتنہ, جھوٹے دایان نبوت کے فتنے, بہت سے فتنے آئے تھے. تو جب اتنے فتنوں کی یلغار تھی اور حضرت ابو بکر نے یہ لشکر کی روانگی کی تیاری کا ارادہ فرمایا تو حضرت عمر ان کے پاس آئے اور حضرت عمر نے کہا کہ ابو بکر, حضرت ابو بکر کو مشورہ دیا کہ حضرت ابو بکر ان دنوں میں اتنے مشکلات اور اتنے فتنے اور اتنے مسائل ہیں, خدا را ان دنوں میں یہ مانعین زکات کے روکنے کے لیے لشکر کی روانگی کو چھوڑ دیجئے, میں مشورہ دیتا ہوں کہ اس معاملے کو کچھ دیر کے لیے ملتوی کر دیجئے. کہ مومن کیا ہوتا ہے؟ مومنوں پر نرم اور کافروں پر سخت. یہ نمونہ ہے حضرت ابو بکر کا. حضرت ابو بکر نے کہا, انہوں نے فرمایا کہ خدا کی قسم وہ لشکر جس کی تیاری آپ نے, جس کا آغاز کیا تھا, میں ہرگز اس لشکر کو نہیں روکوں گا, اور خدا کی قسم میں ان لوگوں کے ساتھ جنگ کروں گا
جب تک وہ زکات کی ایک بکری بھی جو وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیتے تھے جب تک وہ ایک بکری بھی ادا کرنے سے انکار کریں گے میں ان کے ساتھ جنگ کرتا رہوں گا. یہ ہے وہ سختی. اللہ کا پسندیدہ بندہ مومنوں پر تو نرم ہوتا ہے لیکن کفار پر اور مانعین دین پر سخت ہوتا ہے. اچھا حضرت عمر کو حضرت ابو بکر کو حضرت عمر نے مشورہ دیا تھا تو حضرت ابو بکر نے حضرت عمر کو ہلکا سا خفگی کا اظہار بھی کیا تھا. حضرت عمر کو کہا تھا کہ عمر تمہیں کیا ہو گیا ہے, حیات طیبہ میں تو تم بہت سخت ہوتے تھے اور اب تم کچھ کمزور ہوتے جا رہے ہو. عزتن علی الکافرین, کافروں پر سخت, مانعین زکات پر سختی, یہ اللہ کے پسندیدہ محبوب بندوں کا طریقہ ہے. مسلمہ قذاب, جھوٹا دائی نبوت, کافر, کس نے قتل کیا تھا؟ حضرت ام عمارہ, ان کے بیٹے حضرت عبداللہ, یہ قتل کا, اور پھر ان کے دوسرے بیٹے ان کے قتل کے پیچھے, اور پھر وہ وحشی حبشی غلام, یہ ہے عزت علی الکافرین. اسی طرح اسود انسی, جھوٹا دائی نبوت, اس کا تعاقب کس نے کیا تھا؟ حضرت معاذ بن جبل نے. عزت علی الکافرین, جو نبوت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں اٹھیں گے مسلمان ان کے خلاف ہوں گے. کافروں کے اوپر سختی کرنا اور مسلمانوں پر نرمی کرنا, یہ اللہ کے پسندیدہ بندوں کی صفت ہے. حضرت ابوبکر کا نمونہ دیکھ لیجئے, ام عمارہ اور ان کے بیٹوں کا نمونہ دیکھ لیجئے, حضرت معاذ بن جمل جو اسود انسی کا تعاقب کرتے ہیں ان کا نمونہ دیکھ لیجئے, یا امام احمد بن حنبل کا نمونہ دیکھ لیجئے. خلیفہ مامون الرشید کے دور میں فتنہ خلق قرآن رونما ہوا تھا. قرآن کو مخلوق کہنے کا فتنہ رونما ہوا تھا, یہ بہت بڑا فتنہ تھا. خلیفہ مامون الرشید کے دور میں یہ فتنہ خلق القرآن کا یہ فتنہ رونما ہوا تھا اور اس کی سرقوبی کی تھی امام احمد بن حنبل نے. ان کو قتل کی سزا بھی دی گئی تھی, لیکن مسلمان اللہ کا پسندیدہ بندہ وہی ہے جو انکار حق کرنے والوں کے خلاف سختی سے جم جاتا ہے, ان کے ساتھ سختی کرتا ہے اور مسلمانوں کے ساتھ نرمی کرتا ہے. امام احمد بن حنبل کی یہ اتنی بڑی قربانی اور یہ رب پسند صفت نہ ہوتی تو آج یہ فتنہ پوری امت کو اپنی یلغار میں لیے ہوتا. اور پھر بڑے صغیر پاک و ہند کے مسلمانوں پر ایک بہت بڑا, خاص طور پہ ہماری ریاست پر بہت بڑا احسان مولانا مودودی رحم اللہ کی شکل میں, یہی صفت یہاں پہ بھی نظر آتی ہے. فتنہ مرزائیت, قادیانیت کا فتنہ, مرزائیوں کا فتنہ, مرزا احمد کا فتنہ, جھوٹی نبوت کے دعوے کا فتنہ, اس فتنے کے خلاف اٹھنے والے سید ابو العالی مودودی رحم اللہ ہی تھے. یہ وہی ہے کافروں پر سختی اور مسلمانوں پر نرمی. اور کفار کے خلاف سختی کرتے وقت اپنی جان جائے, تن من دھن جو چلا جائے اس کی فکر نہ کرنا, یہ ہے اللہ کے پسندیدہ بندوں کا رویہ. مولانا مودودی رحم اللہ نے وہ تحریک شروع کی تھی جس میں قادیانیت کو کفر کہا گیا تھا اور مرزائیوں اور قادیانوں کے اوپر کفر کا معاملہ جو ہے اس کا اعلان کیا گیا تھا. بہت زیادہ مخالفت کے باوجود ان کا یہ طریقہ جاری رہا, یہاں تک کہ حکومت کی طرف سے مخالفت کے بعد سزائے موت کی سزا دے دی گئی, کوٹڑی میں قید رکھے گئے اور بہت طویل دور تک قید رکھے گئے. یہ تفہیم القرآن جو آج میرے اور آپ کے ہاتھوں میں ہے, یہ سید ابو العلیٰ مودودی کی کاوش انہی قید کے دنوں ہی کی ہے. اور اللہ کے ہر کام میں حکمت ہے, اللہ ہمیں اس بات پر ایمان بھی دے. یہ قید بھی ان کے لیے کتنی حکمت بنی, اللہ اس حکیم نے ان کو قید کروانے کا طریقہ بھی شاید اسی لیے کیا کہ قیامت تک کے لیے مسلمانوں کے لیے اتنی خوبصورت تفسیر موجود ہے, ہر زبان میں اس کی ٹرانسلیشن, چائنیز, پورچوگیز, ہندی, ہند کو سکھوں کی گرمکھی زبان, کوئی زبان آج ایسی نہیں ہے جس میں تفہیم القرآن کی ٹرانسلیشن موجود نہیں ہے. بہت زیادہ ریپڈ ریٹ آف کنورژن, محض اس وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس قید میں ان کے لیے کتنی خیر و برکت ڈالی. اور یاد رکھے گا, مسلمان وہ ہوتا ہے جو تکلیفوں میں آ کر رک نہیں جاتا,
وہ رک جاتا ہے رکاوٹیں آ جاتی ہیں تو اس رکاوٹوں کے اندر جو کام کر سکتا ہے وہی کرنے لگتا ہے حالات بدل جائیں اپنے طریقے اپنے کام کی نوعیت کو بدل دیجئے گا لیکن کام بہر کیف جاری رکھنا ہے کام بہر کیف جاری رکھنا ہے میں نے اپنے اس بہت ہی بڑے رہبر سے یہ کام بہت زیادہ سیکھا ہے سبق کو اپنے لیے لازم کر لیجئے زندگی میں اتار چڑھاؤ آئیں گے مشکلات آئیں گی بہت سے رکاوٹیں بھی آئیں گی بہت سے مراحل مشکل بھی آئیں گی کبھی بیماری آئیں گی کبھی دکھ آئیں گے کبھی غم آئیں گے کبھی قیدیں آئیں گی کبھی بہت سے رکاوٹیں آئیں گی لیکن یہ متحرک کام کو چھوڑ نہیں دینا انداز بدل جائے گا طریقہ بدل جائے گا معاملات بدل جائیں گے لیکن یہ تحریک کا کام میں نے اور آپ نے چھوڑنا نہیں ہے یہ جاری رہے گا مولانا مودودی کو قید کر دیا جاتا ہے ملتان کی گرمی میں کوروگیٹڈ شیٹ کی اس چھوٹی سی کوٹری میں دہکتی ہوئی کوٹری میں قید کر دیا گیا تھا وہ خود لکھتے ہیں اپنی زندگی کے حالات میں لکھتے ہیں کہتے ہیں کہ اس کوٹری میں میرے پاس اتنی جگہ نہیں تھی کہ تفہیم کو لکھنے کے لیے جو ریفرنس میٹیریل اور مواد مجھے چاہیے ہوتا تھا اس کو رکھنے کی جگہ نہیں تھی اس کوٹری میں سوچیں ذرا ملتان کی اس شدید گرمی دھوپ کے ان لمحات کے اندر اس چھوٹی سی کوٹڑی میں جب وہ قید کر دیے گئے تھے اور کچھ پتا نہیں تھی کتنی دیر قید تفہیم القرآن لکھی جا رہی ہے تفہیم القرآن کے اب دعوت اور طریقے سے نہیں ہو سکتی اس کوٹڑی میں بیٹھ کے میں جو کر سکتا ہوں میں وہ کرتا رہوں اللہ ہمیں متحرک کر دے اور اللہ ہمیں زندگی کے آخری سانسوں تک جس کیفیت سے ہم کام کر سکتے ہیں اللہ ہمیں مثبت سوچ رکھ کے متحرک رہنے کی توفیق عطا فرما دے اللہ بڑا قدردان ہے اس کے راستے میں جب کوئی شخص اٹھتا ہے تو اس کے لیے آسانی کرتا ہے مولانا کی تفہیم القرآن اسی قید کے دور میں تکمیل ہوئی اور پھر سیرت سرور دو عالم لکھنے کا آغاز بھی مولانا نے اسی قید میں کیا اتنی دیر ان پہ وہ چل رہی تھا نا وہ پورا مقدمہ چل رہا تھا وہ قید کیے گئے تھے اور اس پوری قید میں تفہیم القرآن مکمل ہوئی کہتے ہیں کہ اس سے پہلے میں نے تفہیم القرآن کو لکھنے کا مرحلہ جو اس کو شروع کیا تھا لیکن میں اپنی تحریک کی ساری سرگرمیوں کی وجہ سے لکھ نہیں پاتا تھا اللہ یہ کام کروانا چاہتا تھا نا تو اللہ اس قید میں لے گیا وہاں پہ یہ تفہیم مکمل ہوئی تفہیم کے بعد سیرت سرور دو عالم جو ہے اس کے لکھنے کا آغاز کیا اگر آپ لوگوں کو کبھی موقع ہو اور اس کو پڑھیں تو ضرور ہی پڑھیں اس میں مولانا مودودی رحم اللہ نے ابھی صرف مکی دور لکھا تھا اور اس میں مدنی دور پر معاملہ موجود نہیں ہے ان کا ارادہ تو تھا کہ سیرت کو مکمل کریں گے لیکن اس کے بعد ان کو رہائی ملی سزائے موت ہوئی سزائے موت کے بعد سعودیہ کی حکومت والوں نے آزادی کا معاملہ کر کے ان کو سزائے موت سے صدر ایوب نے ان کے لیے سزائے موت کا فیصلہ صادر کیا تھا اور سعودیہ کی حکومت نے کہا تھا کہ اگر تم سے اتنا بڑا عالم نہیں سنبھالا جاتا نا تو ہمیں دے دو اور پھر کل عالم اسلام کی طرف سے اتنا زیادہ پریشر تھا کہ سید مودودی کو جس رات قتل کیا جانا تھا اور ان کو اگلے دن جب پھانسی چڑھایا جانا تھا ان کو موت کی کوٹڑی میں بھیج دیا گیا تھا لیکن صبح پھر چھوڑ دینے کا فیصلہ پورے اسلامک ورلڈ کے پریشر کی وجہ سے دے دیا گیا لیکن پھر ان کی سیرت سرور دو عالم مکمل نہ ہوئی اگر آپ سیرت سرور دو عالم پڑھ لیں نا اور آپ مکی دور پڑھ لیں تو اس کے بعد جو انداز آپ کو سیرت کا وہاں ملے گا اس کے بعد آپ کو کوئی سیرت کی کتاب پسند نہیں آتی مجھے یاد ہے میں نے مکی دور وہاں سے پڑھ لیا اس کے بعد مکی دور کے بعد میں مدنی دور کتنی کتابوں سے پڑھتی تھی لیکن مجھے وہ لطف ہی نہیں آتا تھا وہ مزہ وہ چاشنی جو سیرت میں مولانا کی تحریر میں ہے نا وہ انداز مجھے کہیں نہیں ملتا تھا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کچھ لوگوں کو خداداد صلاحیتیں دی ہیں اور سب کو کوئی نہ کوئی خداداد آپ میں سے ایک ایک کے پاس خداداد صلاحیت ہے اپنی خداداد صلاحیتوں کو پہچانے اور اپنے حالات اپنے معاملات پہ کڑنے ان کے اوپر شکوے شکایتیں کرنے ان کے اوپر رونے دھونے اور ان کا احساس اپنے اوپر تاری کر کے اپنے کام کو چھوڑ کر بیٹھ جانے کی بجائے اپنی ان صلاحیتوں سے وہ کام لے لیجئے جو اپنے حالات کے مطابق آپ لے سکتے ہیں لیکن خدا را اپنی زندگی میں تحرک اور اس حرکت کو قائم کرنے کا ارادہ کر کے پکا ارادہ کر کے اور اللہ سے معاونت کی دعائیں مانگ کے اس علاقے سے نکلیے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن کی محفل میں بیٹھے ہوئے لوگوں کی دعائیں قبول کرتا ہے نشست میں اٹھنے سے پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہ دعا کر لے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میری زندگی کے آخری لمحوں تک مجھے تحرک دینا مجھے متحرک رکھنا اور میری زندگی کے آخری لمحوں تک دین کی خدمت کسی نہ کسی شکل میں مجھ سے لے کر مجھے اس زندگی سے رخصت کرنا میری زندگی کا کوئی ایک لمحہ کوئی ایک گھڑی آخری دم اور آخری سانسوں تک ایسی نہ آئے کہ میں اس دین سے اس قرآن سے اس کی خدمت اور ارشاد سے محروم ہو جاؤں اس محفل سے اس ذکر کی محفل سے یہ دعائیں کر کے یہ عزم اور ارادہ لے کر نکلیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ ارادہ کر کے تو دیکھئے آپ کی امیدوں آپ کی خواہشوں سے بڑھ کے وہ معاملہ اللہ آپ کے لیے آسان کرے گا
اللہ سبحانہ وتعالی آپ کا ہمارا ہم سب کا حامی و مددگار ہو جائے، اللہ ہمارا محافظ اور نگران ہو جائے، ہماری چھوٹی چھوٹی کوششوں اور کابشوں میں برکتیں بھی ڈال دے اور ان کو قبولیت کا شرف بھی عطا فرما دے. ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم. تو اللہ کے پسندیدہ بندے وہ ہیں اللہ کو محبت کرتے ہیں، اللہ ان سے محبت کرتا ہے، پھر اللہ کی محبت میں آ کے مومنوں سے نرمیاں کرتے ہیں، کافروں پر سخت ہو جاتے ہیں، پھر کیا کرتے ہیں، اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں. اب ظاہر ہے جب محبتوں کے پیمانے ایسے ہوں گے، اللہ کی راہ میں جہاد کریں گے تو معاشرہ تو ان کو ستائے گا، برادری تو ان کو ملامتیں کرے گی، سہیلیاں تو ان کا مذاق اڑائیں گی، تو پھر مومنوں کی اللہ کے پسندیدہ بندوں کی اگلی صفت جو بہت ہی پیاری ہے، اس کو اپنے لیے لازم کر لیجئے، کیا ہے؟ وَلَا يَخَافُونَ اللَّوْمَةَ لَائِمٍ. وہ کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی فکر نہیں کرتے. یہ ہے وہ رب پسند طریقہ. جب میری اور آپ کی زندگی میں یہ طریقہ رائج ہو جاتا ہے کہ کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ کیے بغیر اللہ کی اطاعت کے راستے اور جہاد کے راستے پر چلتے ہیں، یہی راستہ جنت کا راستہ ہے، یہی طریقہ جنت کے راستے میں استقامت دیتا ہے. بڑے بڑے یلو مارکر سے ہائی لائٹ کر لیجئے اس آیت کو. رب پسند صفت جنت کے راستے پر استقامت کا نسخہ، وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ. وہ کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی فکر نہیں کر، کیونکہ ان کا راستہ بہت خوبصورت ہے، ان کی نگاہ جس منزل پر ہے وہ نگاہ، وہ منزل اس دنیا اور مافیا سے بہتر ہے. ان کی نگاہ جس جنت پر ہے اس میں تو کوڑا رکھنے کی جگہ دنیا اور مافیا سے بہتر ہے. لہٰذا وہ کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہیں ڈرتے. یہ اللہ کا فضل ہے، وہ جس کو چاہتا ہے دیتا ہے. اللہ اپنے فضل سے ہمیں یہ دل کی حالت اور یہ کیفیت عطا فرما دے. اللہ ہمیں ان صفتوں سے متصف کر دے. اللہ اپنی محبت عطا فرما. اللہ مومنوں کی محبت اور ان کے ساتھ نرمی کرنے والا بنا. اللہ کفر سے اور کافروں سے سختی کرنے والا بنا دے. اللہ یہ کیفیت ہم سب کو عطا فرما دے کہ ہم ولا یخافون لومت لائم کی کیفیت پر صراط مستقیم میں یکسو ہو کر چلنے والے بن جائیں. یہ اللہ کا فضل ہے، جسے چاہتا ہے عطا کرتا ہے. اللہ وسیع ذرائع کا مالک ہے اور سب جانتا ہے. اے واسع و علیم رب، اللہ تو ہمارے دل کی حالت جانتا ہے، اللہ تو ہمارے ذوق و شوق جانتا ہے، اللہ تو ہماری ٹوٹی پوٹی کاوشوں اور طلب اور تڑپ کو جانتا ہے. اللہ ہمیں ایسا بنا دے کہ ہم تجھے پسند آ جائیں. اللہ ہمیں اپنے رنگ میں رنگ لے، اللہ اسلام کے رنگ میں رنگ لے. اللہ ثابت قدمی سے اس راستے پر چلنا، آخری سانسوں تک اس تبلیغ کے عمل کو تھامنا اللہ ہم سب کے لیے آسان کر دے. تمہارے رفیق، تمہارے ولی تو صرف اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل ایمان ہیں. تو ولایت کس سے کرنی ہے؟ پیمانہ دیکھ لیجئے. اللہ سے پہلے بتایا کن سے ولایت نہ کرنا، پھر بتایا کیوں نہ کرنا، پسندیدہ بندوں کی صفت کیا ہے. اب تمہیں ولایت کس سے کرنی ہے؟ اللہ سے. اللہ ولی الذین آمنوا، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور پھر اہل ایمان سے ولایت کرنی ہے. کون سے اہل ایمان سے؟ ہر کلمہ گو سے؟ نہیں. جو نماز پڑھتے ہیں؟ نہیں. نماز قائم کرتے ہیں، جو زکوٰۃ دیتے ہیں، اور کیا کرتے ہیں؟ وہم راکعون، با جماعت نماز ادا کرتے ہیں، اپنی ولایتیں، وہ رکوع کرتے ہیں، اللہ کے آگے سر تسلیم خم کرتے ہیں، اللہ کے فرما برداروں، نمازیوں، راہ اللہ خرچ کرنے والوں کے ساتھ مجھے اور آپ کو ولایت کا پیمانہ کرنا ہے. کیوں؟ اور جو اللہ اور اللہ کے رسول اور اہل ایمان کو اپنے رفیق بناتے ہیں، اسے معلوم ہو اس گروہ کا نام کیا ہے؟ حزب اللہ. یہ اللہ کا گروہ بن جاتا ہے. اور اس گروہ میں کیوں چلے جاؤ؟ ہم الغالبون، یہی گروہ غالب آنے والا ہے. اللہ ہمیں اس ایک حق گروہ کا حصہ بنا دے جس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یہودی 71 فرقے بنائیں گے، عیسائی 72 فرقے بنائیں گے، مسلمانوں کے 73 فرقے ہوں گے، لیکن ان میں سے صرف ایک حق پر ہوگا. یہ وہی حزب اللہ ہے، یہ وہی غالب آنے والا ہے. ان میں سے صرف ایک حق پر ہوگا، وہ کون سا؟ جس پر میں اور میرے صحابہ ہے.
اللہ اس ایک حق فرقے میں پہنچنے والا بنا دے، اپنے اس پسندیدہ حزب اللہ کا فرد بنا کے ہمیں غلبہ اسلام کے غلبہ اسلام میں اپنا حصہ، اپنا کردار، اپنی ادنا سی کوششیں کاوشیں پیش کرنے کی توفیق عطا فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.